अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूं शफात अली। ख़वातीन हज़रात, बहुत अच्छा आपने गेस किया, बिल्कुल मेरा नाम दुरुस्त आपने बताया, शफात अली मेरा नाम है। और ख़वातीन हज़रात, ये आपका प्रोग्राम, पसंदीदा प्रोग्राम जिसके साथ आपकी सुबह का आगाज़ होता है, बाखबर सवेरा। जनाब, आज का शो बड़ा दिलचस्प है, तो उस पर एक बहुत बड़ी दिलचस्पी अब से कुछ देर में हम अनाउंस करेंगे। ज़रा उसके लिए ज़रा जोड़ के ज़रा सुकून से बैठिएगा। साथ ही जनाब मुल्क की सियासत में नज़र डालेंगे, मौसम के हालात में नज़र डालेंगे, कराची में ठंड आने वाली है उस पर भी बात करेंगे। एंड साथ ही मदिया, देयर इज़ अ कॉस्मिक इवेंट गोइंग ऑन। कॉस्मिक इवेंट, सैयारा जुपिटर और सैटर्न एक दूसरे के आमने सामने आ गए हैं, और रात के वक्त एक चांद होता है और उसके साथ एक इतना बड़ा एक और स्पॉट होता है। एक खूबसूरत मंजर है, उसके वाले से भी जरा वो बात क्या करेंगे। पंजाबी गाना था, चंद चंद दे सामने आ गया, कुछ वैसे मनाजिर देखे वो तो थे मेरे मैंने लिए था, लोगों को। वो तो आपके वो मैं था, मैं शायर और ने चांद। आपको सोच के लिखा था। शायर, वो शायरी मैं ही हूँ। वो शायर ऐसे ही, अल्लाह का शुक्र कभी झूठ तो मैंने बोला नहीं। जनाब, इन तमाम सूरत हाल पे जरा बात करेंगे आज आपके शो में। फास्टन योर सीट बेल्ट्स, इट्स गोना बी रियली बिल्कुल। बम्पी राइड। तो मेरा ख्याल में शुरू करें। बिल्कुल शफात। और सबसे पहले नजर डाल लेते हैं आज की टॉप स्टोरीज पे। अली जफर मीशा केस में अहम पेशरफ। लाहौर की सेशन अदालत में FIA के चालान जमा होने के बाद मीशा, शफी, इफ़त रहीम और 8 मुल्जिमान को 18 जनवरी को तलब कर लिया गया। मुल्जिमान को नोटिस जारी कर दिए गए। शहबाज शरीफ से फंक्शनल लीग का वफ्द आज जेल में मुलाकात करेगा। फंक्शनल लीग के मरकजी सेक्रेटरी जनरल मोहम्मद अली दुर्रानी पीर पगाड़ा का अहम पैगाम और अपोजिशन लीडर तक पहुंचाएंगे। मोहम्मद अली दुर्रानी आज दोपहर 1 बजे कोट लखपत जेल में शहबाज शरीफ से मिलेंगे। टॉप स्टोरीज आपने जानी, और सबसे पहले बाखबर सवेरा में हम बात करेंगे सेनेट के इलेक्शंस के हवाले से। हुकूमत के एक अहम इकदाम के हवाले से बात करने जा रहे हैं, जो सेनेट के इंतखाबात का तरीक़ेकार के हवाले से है, जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट में ओपन बैलेटिंग के लिए रेफरेंस दायर कर दिया गया है। सदर आरिफ अलवी ने आर्टिकल 186 के तहत अब जो रेफरेंस है वो सुप्रीम कोर्ट भिजवा दिया है। आला अदलिया से राय देने की इस्तदा की गई है इस रेफरेंस में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने हॉर्स ट्रेडिंग रोकने के लिए सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट के जरिए कराने की तजवीज़ दी। रेफरेंस में लिखा गया कि सेनेट इलेक्शन दोनों की खरीदारी की बुराई से पाक और शफाफ होना चाहिए। ओपन बैलेट से जो अरकान की जो ट्रेडिंग होती है कि जी वो मैं इस तरफ ले लूँ, वो उस तरफ ले ले, हॉर्स ट्रेडिंग, इसको जी रोका जाएगा, और ये सियासी जमातों को हमेशा से मंशूर रहा है। बिल्कुल शफात। और दूसरी जानिब गुज़िश्ता रोज़ हमने भी देखा कि एक तकरीब से खिताब के दौरान वज़ीर आज़म इमरान खान के कहना था कि मुल्क के सरबराह बनने वाले सियासतदान आज इबरत का निशान है। कभी अस्पतालों में जा रहे हैं, कभी मुल्क से बाहर बच्चे बाहर भागे हुए हैं, वालिदैन की चोरी छुपाने के लिए झूठ बोलना पड़ता है, और ये पैसा उन पर अल्लाह का इज़ाफ़ है। क्या कहना था कल की तकरीब में प्राइम मिनिस्टर साहब का, आपको सुनवाते हैं। वो सियासतदान जिनको अल्लाह मौका दिया, मुल्क के सरबराह बना दिए, वो भी हलाल की कमाई भी कर सकते थे, लेकिन जिस रास्ते पे वो निकल गए वो इबरत का निशान बने हुए हैं। उनके पास आज इतना पैसा है, उनको खुद नहीं पता कितना पैसा है, लेकिन कभी अस्पतालों में जा रहे हैं, कभी मुल्क से बाहर जा रहे हैं, बच्चे बाहर भागे हुए हैं, कई बच्चे को झूठ बोलना पड़ रहा है बापों की चोरी को बचाने के लिए। ये पैसा अल्लाह का अजाब है। जो हमारे माशी हालात हैं, सबसे ज्यादा कर्जे चढ़े हुए हैं, तो जब कर्जे चढ़ते हैं तो घर अपने खर्चे कम करता है, जब खर्चे कम करता है तो तकलीफ होती है लोगों को। हमने बैलेंस करना है, हम कर्जों पे गुजारा नहीं कर सकते। बड़े फख्र से आज कहता हूं, करंट अकाउंट डेफिसिट ये 5वां महीना है कि वो 17 साल के बाद वो सरप्लस में चला गया। हमारे मुल्क में अल्लाह ने सब कुछ दिया है, सिर्फ हमने अपनी मैनेजमेंट गवर्नेंस सिस्टम ठीक करना है और ये मुल्क उठ जाएगा। जनाब, मुल्क में कोरोना फैला हुआ है, और कोरोना फैला हुआ है, बड़ी लोगों में परेशानी पाई जाती है, अस्पतालों में रश है, लेकिन PDM जनाब वो जलसों पे जलसे कर रही है। छोटी छोटी रैलियां हैं, लेकिन बहरहाल वो जलसे कर रही है, मुनज़्ज़म जलसे कर रही है। कल मर्दान में जनाब PDM ने इजाज़त ना मिलने के बावजूद शो ऑफ पावर किया, रैली निकाली, और उसके खिताब के दौरान मरियम नवाज ने एक बार फिर हुकूमत पे शदीद तनकीद की। उनका कहना था कि हुकूमत में आने के लिए तैयार नहीं थे, तो शेरवानी पहनने की जल्दी क्या थी। बिल्कुल शफात। और कल के इस जलसे में मरीम नवाज का ये भी कहना था कि हुकूमत चलाने की तैयारी हो ना हो, अवाम ने तुम्हें घर भेजने की तैयारी कर ली है। क्या कहना था उनका इस जलसे के दौरान, आपको सुनवाते हैं।
एहतजाज करना उसी नालायकी और उसी नाअहली का एतराफ इमरान खान ने कल खुद टीवी पे किया। कहता है कि मैं समझता हूँ कि तैयारी के बगैर हुकूमत में नहीं आना चाहिए। तुम जानते थे कि तुम नालायक हो, वजारत उज़्मा के अहल नहीं हो, शेरवानी पहनने की इतनी जल्दी क्या थी? तुम्हारी हुकूमत चलाने की तैयारी तो नहीं थी। 400 अरब का चीनी का डाका डालने की तुम्हारी पूरी तैयारी थी। अपने बहनोई को प्लॉट का कब्जा दिलाने के लिए पूरी तैयारी थी। तुम्हारी हुकूमत चलाने की कोई तैयारी नहीं थी। ताबेदारी करने की तुम्हारी पूरी तैयारी थी। बंदे ने ताबेदारी बड़ी ईमानदारी से की है। तुम्हारी हुकूमत चलाने की तैयारी हो ना हो, अवाम ने तुम्हें घर भेजने की तैयारी पूरी कर ली है। इस्तीफे उठा के इनके मुंह पर मारने चाहिए। ये पड़े तुम्हारे इस्तीफे। 400-500 इस्तीफे जब आ जाएंगे, एक दिन इस मुल्क में जाली वजीर आजम रहना मुश्किल है। मदिया, फजलुर रहमान साहब ने बड़ा अजीबोगरीब बयान दिया। वो कहते हैं जी हम पूरी कुव्वत से इस्लामाबाद जाएंगे और इस्लामाबाद को फतह करके हुकूमत का तख्ता उलट देंगे। वो मेरे ख्याल में अभी तक रंजीत सिंह के दौर में रह रहे हैं मतलब फतह करके तख्ता उलटने वाली बात है। और साथ में उन्होंने भी कह दिया कि जब तक हुकूमत का तख्ता नहीं पलटेंगे वो चैन से नहीं बैठेंगे। क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं। माफ कर दिया, मेरे पास तो नहीं है अच्छी हुक्मरानी दिखा सकूं। मुझे तो आदाद शुमार का पता ही नहीं चलता था। अपने एतबार करने को तैयार है, न पराए एतमाद करने को तैयार है। तुम पर अपनी कौम एतमाद नहीं कर रही, तुम कैसे एतमाद हासिल करोगे? अभी तो तुम मेरे एहतसाब के शिकंजे में हो। अपनी जान तो छुड़ा लो, फिर हमारी बात करो। सैलाब को आगे बढ़ाना है, हमने इस्लामाबाद जाना है। जब तक इस हुकूमत का तख्ता नहीं उल्टेंगे हम चैन से नहीं बैठेंगे। और इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर आला पंजाब की मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात डॉक्टर फिरदौस आशिक अमान साहिबा। उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। डॉक्टर साहिबा, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि सेनेट इलेक्शन में ओपन बैलेटिंग के लिए सुप्रीम कोर्ट में आप लोगों की जानिब से रेफरेंस दायर कर दिया गया है, किस हद तक पुरुमीद हैं आप? और साथ में ये भी बताइएगा कि क्या आप लोग रेडी हैं अपोजिशन के रद्दमल को लेके भी? एक तरफ हुकूमत को 31 जनवरी की डेडलाइन दी और दूसरी तरफ फरवरी में इसी हुकूमत की मौजूदगी में ज़िमनी इलेक्शन करवाने के लिए इलेक्शन कमीशन में अपोजिशन ने दरख्वास्त दी। तो इसका मतलब है कि ये मुनाफ़क़त है और दोहरा रवैया और अमल है, और जिससे हम बिल्कुल खौफज़दा नहीं हैं। हमें पता है कि आइनी और कानूनी महाज पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनके हर वार का इससे पहले भी मुकाबला कर चुकी है, और अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान साहब के बाजुओं में इतनी ताकत है अल्लाह ने दी हुई कि वो इनके हर गैर कानूनी वार को ना सिर्फ मलिया मेट करेगी बल्कि उन कानूनी वारों से अपोजिशन जो है ख़ुद अपने शिकंजे में आएगी, क्योंकि इनका बयानिया जो है खुद फसाद का शिकार हो गया, इंतशार का शिकार हो गया। तो हमें आइनी रास्ता इख्तियार करना है। सुप्रीम कोर्ट में दायर होने वाली पिटिशन जो है एक कॉन्स्टिट्यूशनल ऑप्शन है जो हुकूमत ने उस कॉन्स्टिट्यूशनल ऑप्शन है सुप्रीम कोर्ट में दायर वाली पिटिशन, और कानूनी रास्ता अपनाया जा रहा है। बहुत शुक्रिया जी। फिरदौस आशिक अमान साहब हमारे साथ मौजूद थे। और अब एक बड़े अहम मामले की तरफ बात करते हैं। जनाब अली जफर जो है उन्होंने पिछले साल नवंबर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसके बाद उन्होंने कहा था कि जी FIA इस हवाले से तहकीकात करे कि उनके खिलाफ सोशल मीडिया पे एक मुनज़्ज़म मुहिम चलाई जा रही है। उस जनाब पहले उसका एक जो है एक केस जो है उसकी हियरिंग हुई, फाइलिंग हुई। पहले तो FIA की रिपोर्ट आई, 1 साल लगा रिपोर्ट आने में, लेकिन रिपोर्ट में जनाब ये करार दे दिया गया कि मीशा शफी और उनके साथ दीगर 7 अफराद जो हैं वो अली जफर के खिलाफ जो मुनज़्ज़म कैंपेन है वो चलाने में मुलव्वस हैं। बिल्कुल शफात। और इस हवाले से अब मीशा शफी को 8 मुल्ज़िमान को नोटिस भी जारी कर दिए गए हैं। लाहौर की सेशन कोर्ट में जुडिशल मजिस्ट्रेट ने इस केस की समाअत की और FIA ने चालान में गुलकारा मीशा शफी समेत 8 अफराद को कसूरवार ठहराया। इसमें कहा गया कि सब ने अली जफर के खिलाफ जिनसी हिरासगी के इल्ज़ाम तो आयद किए, लेकिन कोई भी शवाहिद पेश ना कर सके। जुडिशल मजिस्ट्रेट जुल्फ़िकार बारी ने मुल्ज़िमान को अब 18 जनवरी को पेश होने का हुक्म दिया है। अली जफर ने फेसबुक,
ٹویٹر پر اپنے خلاف مہم سے متعلق درخواست اور ملوث افراد کے خلاف کارروائی کی استدعا کی تھی۔ علی ظفر نے FIA کو درخواست کے ساتھ ٹویٹر اکاؤنٹس اور امیجز سمیت دیگر ریکارڈز بھی دیے تھے۔ اپریل 2018 میں میشا شفیع نے ٹویٹر پر علی ظفر کے خلاف الزام عائد کیا تھا کہ وہ انہیں ایک سے زیادہ مواقع پر جسمانی طور پر ہراساں کر چکے ہیں، جس کے جواب میں علی ظفر نے میشا کے خلاف ہتک عزت کا مقدمہ دائر کیا تھا۔ اسی حوالے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ میشا شفیع کے وکیل ثاقب جیلانی صاحب موجود ہیں، ساتھ ہی ہمارے ساتھ علی ظفر کے وکیل حشام احمد صاحب موجود ہیں۔ آپ دونوں مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ثاقب صاحب آپ سے شروع کریں گے اور پہلے جاننا چاہیں گے کہ اس کی پروسیڈنگز کیا ہیں، کیا معاملات ہیں، کہاں تک پہنچے ہیں معاملات؟ جی شکریہ جی، تھینک یو فار ٹیکنگ می۔ سر اس میں ڈیفیمیشن سوٹ جیسے کہ آپ جانتے ہیں، علی ظفر صاحب نے ایک ڈیفیمیشن کا سوٹ کیا تھا اور جس میں انہوں نے الزام عائد کیا تھا کہ میشا نے جھوٹا الزام لگایا ہے اور جس کی وجہ سے ان کی حد تک عزت ہوئی ہے۔ وہ اس سوٹ میں پروسیڈنگز چل رہی ہیں۔ علی ظفر صاحب نے اپنا ایویڈنس لاسٹ ایئر کمپلیٹ کیا تھا اور اس کے بعد میشا شفیع جو ہیں ان کے وٹنسز آنا شروع ہو گئے تھے۔ میشا شفیع خود بھی پیش ہو چکی ہیں، اپنی اسٹیٹمنٹ وہ ریکارڈ کر چکی ہیں پچھلے سال دسمبر 2019 میں اپنی ان کی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ ہو چکی ہے۔ اس کے علاوہ ان کی والدہ کی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ ہو چکی ہے۔ عفت عمر ایک جو ہیں انہوں نے بھی ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے میشا شفیع کے فیور میں۔ تو اب جو ہے کچھ فردر وٹنسز نے آنا ہے میشا کی طرف سے، اور جن وٹنسز نے اپنی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کی ہے انکلوڈنگ میشا، ان کی اب جرا ہونی ہے، کراس ایگزامینیشن ہونی ہے فرام دی ادر سائڈ۔ صحیح۔ اچھا ثاقب صاحب، آپ نے کچھ دن پہلے ایک ٹیلی ویژن انٹرویو میں کہا کہ جی ریاست کو یہ ڈیفیمیشن کیس جو ہے یہ انیشیٹ ہی نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ ایک نوعیت کی جو سمجھ میں آیا کہ آپ نے ہراسمنٹ اس کو ڈکلیئر کیا کہ جی یہ نہیں ہونا چاہیے تھا ایسا، جو عورتیں ہیں ان پہ بڑا نیگیٹو منفی تاثر گیا ہے۔ اگر ظاہر ہے کورٹ میں معاملہ گیا ہے تو کورٹ نے ڈیفینیٹلی کسی نہ کسی بنیاد پہ ہی فیصلہ سنانا ہے، اور وہ بنیاد ظاہر ہے تحقیقاتی اداروں کی انویسٹیگیشنز ہی ہوں گی۔ FIA ملک کا معتبر ترین ادارہ ہے، مطلب اس سے بڑا ادارہ نہیں ہے تحقیقات کے لیے سول انویسٹیگیشن کی اگر بات کی جائے تو یہ کیوں ایک مسٹرسٹ سامنے آ رہا ہے آپ کے ان تحقیقاتی اداروں کے اوپر، کیوں آپ مطمئن نہیں ہیں؟ جی شفاف صاحب، اس میں یہ ہے کہ میری اس میں ویو یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اگر ایک وکٹم الزام لگائے تو اس کے اوپر ڈیفیمیشن کے پرچے نہیں ہونے چاہیے، ڈیفیمیشن کے کیسز نہیں ہونے چاہیے۔ اچھا، یہ تو کوئی شخص بھی اگر اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اگر وہ کلیم کرتا ہے کہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور اپنی وہ آواز ریز کرنا چاہتا ہے اس ایشو کے اوپر، اور اس کے بعد صرف آواز ریز نہیں ہوئی، اس کے بعد ایک فارمل جو لا کا پروسیس ہے اس کے تحت جو ہے ایک کمپلینٹ بھی دائر کرتا ہے، تو ایسی سچویشن میں کرمنل جو ڈیفیمیشن ہے وہ میرے خیال میں سراسر زیادتی ہے۔ اور میں تو بلکہ یہی کہوں گا کہ علی ظفر صاحب کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ان کا ایک سول ڈیفیمیشن کا کیس چل رہا ہے تو وہ چلتا رہتا، اس میں چیزیں کلیئر ہو جاتی۔ بٹ جو کرمنل ڈیفیمیشن کا کیس ہوا اس سے یہ تاثر گیا، اور انفیکٹ جو کئی ہمارے وٹنسز تھے ان پہ بہت پریشر پڑ گیا۔ ایک جو وٹنس ہماری کی وٹنس تھی جس نے ایک سملر الزام لگایا علی ظفر صاحب پہ کہ جی میرے ساتھ بھی اس طرح کا واقعہ ہو چکا ہے، اس نے ایک اپالوجی ایشو کر دی آفٹر دی رجسٹریشن آف دی FIR۔ صحیح۔ سو ہماری اس میں سبمیشن یہ ہے کہ یہ میشا کے فیئر ٹرائل رائٹس افیکٹ کر رہا ہے انڈر دی ڈیفیمیشن سوٹ۔ تو سر اگر کسی گواہ نے آپ کمپلیٹ کر لیں، پلیز کمپلیٹ کریں۔ جی ایک چیز میں اور کہنا چاہوں گا کہ FIA جو ہے وہ ایک اسٹیٹ انسٹیٹیوشن ہے، ایک انویسٹیگیشن ایجنسی ہے۔ ان کو جو زیادہ سیریس معاملات ہیں، زیادہ سیریس اوفینسز ہیں، ان کے اوپر فوکس کرنا چاہیے۔ آن لائن ہراسمنٹ کے کیسز جو ہیں جس کے اندر لوگوں کو تھریٹ کیا جاتا ہے، وائلنس جو ہے ان کے اوپر تھریٹ کی جاتی ہے، ان کو وہ فوکس کرنا چاہیے۔ یہ ایک سول تحقیقات کی بات کی جاتی ہے تو تحقیقات کرنا تو اسی ادارے کا کام ہے نا؟ جی بالکل، تحقیقات کرنا ان کا ہی کام ہے جی، لیکن ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ معاملہ کیا ہے۔ صحیح۔ ایک
ہراسمنٹ کا وکٹم وہ الزام لگائے اور اس کے بعد اس کے الزام کی تحقیقات نہ ہوں اور الٹا اس کے اوپر ہی ایف آئی آر کٹ جائے کہ جی کیونکہ آپ وٹنس نہیں پروڈیوس کر سکے اس لیے آپ کے اوپر یہ کرمنل ڈیفیمیشن کا ہم ایف آئی آر کر رہے ہیں, یہ تو میری نظر میں زیادتی ہے. اچھا ٹھیک ہے ثاقب صاحب, اب یہ آپ نے بات کی, میں ہشام صاحب کو بھی اس میں انوالو کرنا چاہوں گا. ہشام, آپ نے سنا ثاقب صاحب کی ساری بات کو, وہ یہ کہہ رہے ہیں جی چونکہ میشا نے کمپلینٹ کی تھی, میشا نے کہا تھا کہ جو وہ ہراس ہوئی ہیں, اور ایف آئی اے نے, علی ظفر نے جب کہا کہ جی ان کے خلاف ایک منظم سوشل میڈیا کیمپین چلائی جا رہی ہے ان کو بدنام کرنے کے لیے, ایف آئی اے نے اس میں انکوائری کی, اس سے میشا کا کیس متاثر ہوا ہے. آپ کا ورژن چاہوں گا سر اس میں. دیکھیں بات بڑی سمپل سی ہے, ہمارا ہمیشہ سے یہ موقف رہا ہے کہ آپ کی داد رسی کہاں پہ ہے, کیا آپ کی داد رسی سوشل میڈیا کے اوپر ہے یا آپ کی کسی فورم کے اوپر ہے. یہ جو ہم نے ڈیفیمیشن کا کیس بھی کیا ہے, جو ایف آئی اے میں بھی گئے ہیں, وہ یہ کیمپین ہے جو سوشل میڈیا پہ لڑی جا رہی ہے اگینسٹ علی ظفر. ہم ثاقب بھی سمجھتے ہیں ان چیزوں کو, میں بھی سمجھتا ہوں, ایک فورمز ہوتے ہیں جہاں یہ گئے ہیں, ٹھیک ہے ان کی پٹیشن ڈسمس ہو گئی ہے ٹل ہائی کورٹ, لیکن سوشل میڈیا از ناٹ دا فورم. اور بات یہ ہے کہ یہ زیادہ ایف آئی اے کو زیادہ سیریس کیسز ڈیل کرنے چاہیے کسی انسان پہ جو ایک اداکار ہے, جو اس کا نام ہے, اس کی فیملی ہے, اس کے اوپر آپ ہراساں کرنے کے الزام لگائیں. اس سے زیادہ کوئی سیریس ایلیگیشن ہو سکتی ہے؟ میرا مطلب ہے what else is can be more serious than allegations of sexual harassment. میں ثاقب صاحب, وہ بھی سوشل میڈیا. اچھا میں آپ کو قطع کلامی کی معذرت چاہوں گا. ثاقب صاحب یہ بات بالکل درست ہے آپ کی کہ جی خاتون ہے, اگر وہ کہہ رہی ہیں کہ جناب میرے خلاف ہراسانی ہوئی ہے یا مجھے ہراسانی کا نشانہ بنایا گیا ہے, تو اس کی بات ماننی چاہیے, تسلیم کرنی چاہیے, اس کے اوپر پھر جو ہے کاؤنٹر تحقیقات نہیں ہونی چاہیے. یہ آپ کا موقف ہے. آپ ہی کی ٹیم کے سر ایک بڑے سینئر رکن ہیں احمد علی پنسوتا صاحب, ان کے حوالے سے کچھ عرصہ پہلے کچھ ان کی تصاویر آئی تھی سوشل میڈیا پہ, کچھ خواتین نے ان کے حوالے سے الزام عائد کیا تھا کہ جی وہ اپنے کلائنٹ سے جرا کرتے ہوئے یا ان سے جب ڈیل کرتے ہیں تو ان سے بعض اوقات ان کے ٹینڈر آئی ڈیز پوچھتے ہیں. اس وقت میرے خیال میں شاید ٹینڈر پاکستان میں بین نہیں ہوا تھا. ان کے حوالے سے بھی ٹویٹس موجود ہیں, خواتین کی ٹویٹس موجود ہیں. الیجڈ ہیریسر کی ڈیفینیشن میں تو وہ بھی آ جاتے ہیں. وہ پھر کیوں اس ٹیم کا حصہ ہیں اور ان کے اوپر کیوں اس کے سنویت کے الزامات نہیں ہیں؟ دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ ان پہ جو کچھ ایک آدھا الزام آیا اور جس خاتون کی طرف سے کسی نے سوشل میڈیا پہ لگایا کہ انہوں نے ان کو ہراساں کیا یا کوئی اس طرح کی بات کی, انہوں نے پھر ڈینائل دے دیا کہ میں آج تک احمد پنسوٹا صاحب سے ملی بھی نہیں. اچھا, دوسری چیز میں یہ کہوں گا کہ 3 مختلف خواتین کے ٹویٹس ہم اس وقت آن ایئر چلا رہے ہیں, 3 مختلف خواتین کے ٹویٹس ہم آن ایئر چلا رہے ہیں, پلیز آپ کمپلیٹ کیجیے گا. جی میں اس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جی احمد پنسوٹا صاحب نے نہ تو ان خواتین اور ان جو بھی اکاؤنٹس ہیں ان کے خلاف کوئی ڈیفیمیشن کے کرمنل پرچے کیے ہیں, نہ ہی انہوں نے کوئی ڈیفیمیشن سوٹ کیا ہے. یہ سوشل میڈیا ایک ایسا فورم ہے, اس پہ یہ ڈیزائن ہی اس بیسس پہ ہے کہ لوگ اپنی اوپینینز یہاں پہ آ کے دیتے ہیں, اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں. بہت سارے ایسے ویوز, ایسے خیالات ہوتے ہیں جو شاید لوگوں کو پسند نہ آئے. بعض اوقات تنقید بھی ہوتی ہے. پبلک فگرز, احمد پنسوٹا صاحب ایک پبلک فگر ہیں, علی ظفر صاحب ایک پبلک فگر ہیں, اسی طرح میشا شفیع ایک پبلک فگر ہیں. یہ میں بات, اگر آپ کا جو بیان آ رہا ہے نا, میں اس کو صرف نام بدل دوں, میں اس میں پنسوٹا صاحب کی جگہ علی ظفر کا نام ڈال دوں تو یہ علی ظفر کا نیریٹو بن جاتا ہے. وہ کہتے ہیں جی یہی ہو رہا ہے میرے ساتھ, سوشل میڈیا پہ کوئی بھی آ کے بات کر دیتا ہے اور پھر میرے خلاف کیمپین شروع ہو جاتی ہے. بالکل آپ کا ہی بیان ہے, میں اگر صرف اس میں صرف نام چینج کر دوں تو یہ تاثر سے تو آپ ایگری کریں گے کہ سوشل میڈیا پہ اس قسم کے میٹرز کی باتیں نہیں ہونی چاہیے. بالکل نہیں ہونی چاہیے, یہ میری ذاتی رائے ہے جی. لیکن یہ ہے کہ ہمیں تھوڑا برداشت کا ایلیمنٹ بھی ہونا چاہیے. اور یہ تمام لوگوں کے لیے میں بات کر رہا ہوں کہ اب آپ دیکھیے کہ جب سے یہ الزام لگا, میشا نے کیسز شروع ہوئے, اس کے بعد میشا کے اگینسٹ بھی ایک ویلیفیکیشن کیمپین شروع ہوئی. میشا کے خلاف بھی بہت سارے ٹرول اکاؤنٹس نے ان پہ اٹیک کیا, اور ان میں سے بہت سارے شاید فین بھی تھے علی ظفر صاحب کے, بیکاز اس پہ کوئی شک نہیں, علی ظفر صاحب کی بہت فالوئنگ ہے اور ان کے جو فینز ہیں ان کو دکھ ہوا ہوگا. بٹ میشا نے کبھی بھی علی ظفر کے اوپر کرمنل پرچے کی کمپلین نہیں کی.
صحیح उन्होंने यस कंप्लेन जरूर की FIA की तहकीकात है, वो एक मुनज़्ज़म कैंपेन की बात हो रही है। एक अकाउंट क्रिएट होता है, उस अकाउंट के शुरू के पहले 6 फॉलोअर्स जो हैं वो आपके क्लाइंट्स होते हैं, और उन 6 फॉलोअर्स वो बाद में वो पूरी एक जो अकाउंट है उसमें से 3000 ट्वीटें होती हैं, और 3 की 3000 जो हैं दे आर डायरेक्टेड टुवर्ड्स अली ज़फ़र एंड मीशा के। इस बात को छोड़ते हैं, आप ही के जो साहब हैं, जो आपकी टीम में पैनल में मौजूद हैं, अहमद पंसोता साहब, इनके हवाले से जैसे आपने कहा कि जी ये बातें सोशल मीडिया पे नहीं होनी चाहिए, इन्होंने अगस्त 18 में जब मामला कोर्ट में जा चुका था, तकरीबन 3-4 महीने हो चुके थे, मई में गया था ये मामला कोर्ट में, उन्होंने अली ज़फ़र के हवाले से कहा कि जी ही इज़ केपेबल ऑफ हैरेसिंग हिमसेल्फ। अगेन एक मामला जो कि सब जुडिस है, कोर्ट में जा रहा है, उसके ऊपर लॉयर्स कैसे ये बात कर सकते हैं? निगहत दाद साहिबा का अगर हम ट्वीट चला सकें, अगर निगहत दाद साहिबा का ट्वीट भी आया था इस पे कि एक सेक्सुअली फ्रस्ट्रेटेड डॉल्फिन फ्रांस के साहिलों पे आती है जिसका नाम जफर है, एंड शी सेज कि आई डिड नॉट मेक दिस अप, क्लियरली शी इज पॉइंटिंग टुवर्ड्स समथिंग। आपको लगता नहीं है ये गलत हो रहा है? देखिए जी, ये मुझे नहीं पता, ये शायद पुरानी ट्वीट्स हैं और केसेस से पहले ये डेट के साथ आ रही। मुझे अगस्त 18 की ट्वीट है, केस मई में जा चुका था सर कोर्ट। बात यह है जी कि वो इस चीज़ को जो मेरे लर्नेड फ्रेंड हैं शाम साहब, इन्होंने पॉइंट आउट किया था, और उसके बाद इस तरह की कोई ट्वीट नहीं आई। एक आधी ट्वीट को आई थिंक इशू नहीं बनाना चाहिए। उसके हमारे एक बड़ा लॉयर्स का एक कोड ऑफ एथिक्स होता है, हम लॉयर्स के ऊपर अटैक नहीं करते। आपने ये बात की है, इसी तरह मैं ये भी पॉइंट आउट करूंगा कि निगहत दाद के ऊपर कितनी अटैक्स हुए हैं, विलिफिकेशन हुई है, उनके जो वो काम करती हैं उससे रिलेटेड उनके ऊपर बड़ी तनकीद हुई है। उन्होंने किसी सोशल मीडिया पे, उन्होंने किसी जगह किसी फोरम पे कोई इस तरह की वो बात नहीं की। ऑफ कोर्स जो है इट इज अपसेटिंग, लेकिन ताकि बहुत सारी चीजें हैं जो कि सोशल मीडिया से ही शुरू हुई हैं, और सोशल मीडिया पे इनको लाइव रखने की कोशिश की बजाय कि वो तमाम तर मामलात कोर्ट में जाते। हमने देखा वो कि उन तमाम तर मामलात में जो हाइप पकड़ी वो सोशल मीडिया के थ्रू पकड़ी। मैं जरा हिशाम आपसे पूछना चाहती हूँ कि क्या ये लीगली देखा जाए तो दुरुस्त है कि एक ऐसा केस जो कि बहुत ही सेंसिटिव किस्म का केस है, जिसकी ऑलरेडी कोर्ट में प्रोसीडिंग्स जारी हैं, उसके हवाले से हम देखते हैं कि कोई वकील उठता है और अपने मुखालिफ सिम्त के जो शख्स पर ऐसी आके नाजिबा किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करता है? क्या ये रवैया दुरुस्त है? देखिए जी, जो सबजुडिस मैटर्स होते हैं, जजमेंट्स हैं, वो काफ़ी उन पे वैसे डिस्कशन नहीं होनी चाहिए मेरिट्स के ऊपर, और फिर बाय अ लॉयर ऑन सोशल मीडिया तो बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। हम पहले दिन से जब ये इल्ज़ाम लगे हैं, हमने बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा किया है, हम कोर्ट चले गए हैं। एक इंसान पे जिस पे एक आप इल्ज़ाम लगाएं, उसके पास एक ही तरीका था अपने आप को साबित करने का, आप कहाँ जाएं? अगर को आप ये कहते हैं कि जी कि आपने FIR क्यों कराई है, आपने ट्वीट का जवाब क्यों दिया है, आपने अपनी रेमेडी क्यों अवेल की है, रेमेडी अवेल करना भी अब गुनाह हो गया है। हमारे पे एक इल्ज़ाम लगा, हम कोर्ट चले गए, हमने कहा आए कोर्ट में साबित करें, बताएं कि कैसे हरासा हुए हैं। देखें, सोशल मीडिया इज वेरी इजी फोरम, ना कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ना आपको कुछ जवाब देना पड़ता है, आप अपनी एक कैंपेन चलाते हैं। जब कोर्ट के पास जाते हैं तो कोर्ट के पास आपको जाके ये साबित करना पड़ता है कि ये मेरे जो एलिगेशन मैंने लगाया है इसमें कोई सब्सटेंस है। अली ज़फ़र का फ्रॉम डे वन ये मौक़िफ़ है कि ऐसी कोई बात हुई ही नहीं है, ये इल्ज़ाम है मेरे ऊपर। तो मीशा को हमने चांस दिया कि कोर्ट में, मसला ये है कोर्ट में बात जाती है, कोर्ट में एडजर्नमेंट आ जाती है, ये एडजर्नमेंट कौन लेता है? देखिए एडजर्नमेंट, मैं शाम साहब, साकिब साहब आपकी तरफ आऊंगा, मैं शाम साहब का सवाल करूं। जी शाम साहब, जी कभी ये बहुत एक अनफॉर्चुनेट तासर है कि थोड़ी सी एक होती है, एंगेजमेंट होती है, हो जाती है, लेकिन 1.5-2 साल एविडेंस चलना, ये मेरा ख्याल है वो नॉर्मल कोर्स में नहीं है। कीन हो, मीशा है, वो आती हैं पाकिस्तान में, अपने रिकॉर्ड करती हैं प्रोग्राम, वो हर दफा ये कहा जाता है कि जी उनको कोर्ट ने समन नहीं किया, पार्टीज को समन नहीं किया जाता, पार्टीज कोर्ट में मौजूद होती हैं। अच्छा। ये मतलब ये हर दफा मैं देखता हूँ ये टीवी पे लोग कह देते हैं कि जी उनको समन नहीं किया हुआ। समन नहीं करना, वो डिफेंडेंट है, उन्होंने अपना एविडेंस रिकॉर्ड कराया हुआ है। तो नहीं, लेकिन शाम एडजर्नमेंट कौन ले रहा है? आप ले रहे हैं या मीशा शफी ले रही है? कौन ले रहे हैं? नहीं, अब पहले तो मीशा ले रही थी, अब कुछ 2-3 हेयरिंग के ऊपर से अब आ रहे हैं इनके विटनेस। बी फेयर एंड ऑनेस्ट।
آپ فیئر رہیں. میں نے تو کہہ دیا ہے. بتائیں کہ کیوں نہیں آ رہے لوگ, میشا شفیق خود کیوں نہیں آ رہی ہیں کورٹ میں؟ دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ میشا آ چکی ہیں, اپنی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کر چکی ہیں. اس کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو کراس ایگزامینیشن کے لیے پریزنٹ کیا تھا لاسٹ ایئر دسمبر میں. تو ان کی سائڈ سے یہ تھا کہ وچ از فیئر, ان کا رائٹ ہے. انہوں نے کہا تھا کہ نہیں, پہلے آپ میشا اپنے سارے وٹنسز کی اسٹیٹمنٹس ریکارڈ کریں, اس کے بعد ہم جرا کریں گے میشا کے. اچھا, تو اس کے بعد وہ چلی گئی. اس کے بعد مارچ سے, آپ کو خود ہی پتا ہے کہ مارچ سے سپٹمبر تک تو کووڈ کی وجہ سے ہیئرنگز نہیں ہو سکی. اچھا, اور اس کے بعد جو ہے پروسیڈنگز چل پڑی ہیں اور اب اپنا ایویڈنس لے کے آ رہے ہیں, اور میشا بھی آئیں گی. تو ہم امید کرتے ہیں کہ اب جو آگے پروسیڈنگز ہوں گی ان میں کوئی ایڈجرنمنٹ نہیں ہوگی, نہ آپ کی سائڈ سے نہ علی ظفر کی سائڈ سے. ہم امید کر لیں گے. ہم صرف یہ کیس نہیں ہے, حشام بھی جانتے ہیں, یہ بھی ایک بڑے بزی لائر ہیں. میرے بھی معاملات ہوتے ہیں ہائی کورٹ میں, ہمارے معاملات ہیں اور جگہوں پہ معاملات ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ صرف ایک سائڈ ایڈجرنمنٹس لے رہی ہے اور دوسری سائڈ جو ہے وہ اٹ از پریزنٹ آن ایوری ہیئرنگ. ان کو بھی مصروفیت ہو سکتی ہے. تو دیر از نو انٹینشن ٹو ڈیلے دا میٹرز, اور یہ پروسیڈنگز چل رہی ہیں. اور پچھلی کئی ہیئرنگ سے حشام کین ٹیسٹیفائی کہ ایویڈنس ہمارا آ رہا ہے, وٹنسز بھی آ رہے ہیں. اچھا, چلیں جی, اچھی بات ہے. لیکن ثاقب صاحب سمجھ یہ آ رہا ہے جو بظاہر آپ لوگ جس طرح سے چلا رہے ہیں کہ کورٹ میں, میں ابھی تک جو بات سمجھاؤں, کورٹ میں آپ باہر آ کے بات نہیں کرتے کہ جی سبجوڈس میٹر ہم اس پہ بات نہیں کریں گے. آپ کورٹ میں جاتے ہیں, کورٹ میں ججمنٹ ہو جاتی ہے, پھر اس کے بعد سارا ملبہ آ جاتا ہے سوشل میڈیا پہ. پھر سوشل میڈیا پہ آرٹیکلس چھپتے ہیں بڑے بڑے, سوشل میڈیا پہ ڈیبیٹس چلتی ہیں, سوشل میڈیا پہ پارٹیاں بن جاتی ہیں, اور ایف آئی اے کے مطابق جعلی اکاؤنٹس بھی بن جاتے ہیں. یہ اسٹریٹجی ہے کیا, کس طرف لے جانا ہے یہ کیس, کیسے اس کیس کو سارٹ آؤٹ ہونا ہے؟ ایوری باڈی از ٹائرڈ اینڈ سک آف اٹ بینگ ویری آنیسٹ. لوگ چاہتے ہیں کہ کیس کا فیصلہ ہو جائے. نہیں, سوری, اس طرح ہے نہیں, اس طرح یہ فیکچوئل نہیں ہے یہ بات. اچھا, کیس چل رہا ہے, سوشل میڈیا کے اوپر لوگ اوپینینز دے رہے ہیں کیس کے بارے میں کہ یہ کس طرح کرمنل پرچہ ہو گیا, وہ ان کا رائٹ ہے. سبجیکٹس میٹرز کے اوپر بھی آپ ود ان دا فریم ورک آف لا آپ بات کر سکتے ہیں, یہ آپ کا آئین آپ کو رائٹ دیتا ہے, اس پہ کوئی پابندی نہیں ہونی چاہیے. ہر شخص کا یہ رائٹ ہے کہ وہ ایون ایک سبجیکٹس کیس کے اوپر وہ بات کر سکے. ہاں, یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ کیس کے میرٹس کو اس طرح ڈسکس کرے اور وہ کورٹ کی پروسیڈنگز کو انفلوئنس کرنے کی کوشش کرے, یہ ہرگز پرمیٹڈ نہیں ہے. لیکن ایک نیریٹو کھڑا ہو رہا ہے, ایک نیریٹو کھڑا ہو رہا ہے. میں مثال کی آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. ابھی کل کا غالباً میشا شفیق کا ایک ٹویٹ ہے, وہ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی ان کو کیمرہ مین فالو کر رہے ہیں, وہ کورٹ میں آئی ہیں, ان کو کیمرہ مین فالو کر رہے ہیں, اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی پیپل ہو سے دیٹ آئی شوڈ فیس دا کورٹ آر شیپ. اور ایک باقاعدہ پتہ چل رہا ہے کہ جی کورٹ میں, مطلب اس سے تاثر یہ آ رہا ہے کہ کورٹ میں آپ جائیں تو آپ کو جو ہے کیمروں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور آپ کو ایک نوعیت کی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس لیے جو ہے کورٹ میں جو لوگ کہتے ہیں کہ آپ جائیں کورٹ کو فیس کریں تو شاید کورٹ میں انصاف نہیں ملتا. وہ ایسی بات ہو رہی ہے, آپ ایسے ایگری کریں گے یہ ہو رہا ہے نہیں ہو رہا؟ جی, میں آپ کو بتاتا ہوں جی کہ انہوں نے شاید کس لیے ٹویٹ ان کو کرنا پڑی. وہ یہ تاثر کو ڈسپیل کرنا چاہتی تھیں کہ میشا کورٹ نہیں آ رہی, تو وہ بتانا چاہ رہی تھی کہ میں کورٹ آئی ہوں, اور کورٹ میں میں نے اپنی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کیا, اور میں نے اپنے آپ کو پریزنٹ کیا کہ فار کراس ایگزامینیشن آلسو. آل رائٹ. اچھا, ہاں جی. اچھا, اب ایک اور چیز جس سے بھی حشام نے بات کی کہ جی ایک تاثر آتا ہے جی سنا نہیں جا رہا, ہمیں سنا نہیں گیا, یہ کس حد تک درست ہے؟ آپ اس سے ایگری کریں گے؟ یہ اس پہ تاثر ایکچولی بات یہ تھی کہ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں سننے نہ سننے کی, وہ ہم نے یہ بات کی تھی کہ جو اومبڈس پرسن کے آگے میشا کی کمپلین ڈسمس ہوئی, پھر گورنر کے آگے ڈسمس ہوئی, اور ہائی کورٹ میں ڈسمس ہوئی, وہ جورسڈکشنل گراؤنڈز پہ ہوئی. جو ہائی کورٹ کا یہ ویو تھا کہ میشا اس لا کی پروٹیکشن کے اندر فال نہیں کرتی کیونکہ وہ امپلائی نہیں ہے. تو ہم اس چیز سے ڈس ایگری کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ وہ لا ایکولی میشا پہ بھی اپلائی کرتا ہے, شی از اے سیلف امپلائڈ پرسن, اور اب وہ میٹر اس وقت سپریم کورٹ میں ہے. سو جو چیز سننے نہ کی بات ہے وہ یہ ہے کہ میرٹس کے اوپر میشا کی ایلیگیشنز کو سنا نہیں گیا. یعنی گورنر, یعنی سیشن کورٹ نے, اومبڈس پرسن نے میشا کو سنے بغیر ڈسمس کیا, گورنر صاحب نے میشا کو سنے بغیر ڈسمس کیا, ہائی کورٹ میں شاہد کریم صاحب نے سنے بغیر ڈسمس کیا. یہ بڑی عجیب و غریب بات کر رہے ہیں سر. نہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ میرٹس پہ ان کے جو الزامات تھے, انہوں نے کہا کہ یہ پراپر فورم نہیں ہے. انہوں نے آبویسلی سنا, لیگل پوائنٹس پہ بات ہوئی, بٹ انہوں نے یہ کہا کہ آپ کی جو الزامات ہیں وہ اس فورم پہ ہم سن نہیں سکتے کیونکہ جورسڈکشن نہیں ہے, کیونکہ آپ امپلائی نہیں ہیں. یہ بات ہم کر رہے ہیں. اور امپلائی غالباً وہ نہیں ہے. شام صاحب اس کو ذرا کلیریفائی کر دیں. کہہ رہے ہیں جی امپلائی نہیں تھی اس وجہ سے وہ سنا نہیں جا سکا. یہ بات ٹھیک ہے, درست ہے, نہیں ہے؟
देखें ये बात दुरुस्त है, देखें जुरिस्डिक्शन टेक्निकल नहीं है इशू, इनको पता होना चाहिए कि इन्होंने कहाँ जाना है और कहाँ पे दादरसी इनकी बनती है। लेकिन मैं एक बात आपको बता दूं बड़ा क्लियरली आपके नाजरीन के लिए भी, कि जहाँ अली जफर का डेफेमेशन केस है वो भी एक फोरम है जहाँ ये साबित कर सकती है कि इनके इल्जाम ठीक है। तो खाली ओम्बड्समैन पर्सन के पास जाने की जरूरत नहीं। हद तक इज्जत का दावे का मकसद ही है कि आपने झूठ बोला है, बहतान है, आपने गलत बात की है, मीशा आके उसको प्रूफ कर दे। तो उस कोर्ट में तो सुना जा रहा है ना इनको, वहां पे इन्होंने बयान भी दे दिया है। इनके तो पास ये पता उसी सूरत में पता मुमकिन है मदद भी शाम आ के गई है, जब इनकी आप फ्रेंड लोग भी आ ना गई है, इसकी दरखास्त डाल दें कि इसकी डेली हेयरिंग हो, डेली हेयरिंग हो, आप लोग भी आए, वो भी साकिब साहब भी कह रहे हैं कि जी हम रेडी हैं, हम भी आने को तैयार। देखें डे टू डे हेयरिंग करें सर। साकिब इज अ वेरी प्रोफेशनल लॉयर, मेरे दोस्त है। बात यह है कि इसमें ये अभी कहते हैं सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन थी कि आप इसको 4 महीने के अंदर इसको डिसाइड करेंगे। दूसरी बात यह है कि मतलब मीशा दिसंबर 2019 में आई थी और हम दिसंबर 2020 में बैठे हुए हैं। अब 1 साल पहले अगर वो आ गई थी और उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करा दिया था तो ये कोई जस्टिफिकेशन तो नहीं है कि 1 साल आप नहीं आई हैं और आपको आना चाहिए। आपको अपने बयान, जो साकिब भी कहते हैं कि हमें सुना नहीं गया या इनका ख्याल है कि जुरिस्डिक्शन का कोई इशू था, तो इस हद तक के इज्जत के दावे के अंदर उनका डिफेंस ये है कि मैंने सच बोला है, तो उस सच को आके साबित करें। हमने तो वो 12 विटनेस भी पेश कर दिए हैं जो जैमिंग सेशन के अंदर थे और उन्होंने कहा हमने कुछ नहीं देखा। तो अगर किसी ने कुछ नहीं देखा और गॉड फॉरबिड मीशा के साथ कुछ हुआ है तो प्लीज आए। तो फोरम इनके पास ये हद के इज्जत दावे के अंदर भी मौजूद है, जो वहां भी ये साबित कर सकती है कि ये मेरे साथ हुआ है। तो खाली ओम्बड्स पर्सन ही खाली वो यानी सिर्फ कोर्ट में आने की बात है, सिर्फ कोर्ट में आने की देर है। मेरे ख्याल में बाकी और कोई कंटीजेंसी नहीं। आप दोनों वकला इस बात पे एग्री हैं कि अगर डे टू डे हियरिंग हो जाए तो ये मामला जो है महीने के अंदर अंदर सॉर्ट आउट हो सकता है। मैं राइट सर? नहीं, डे टू डे हियरिंग मुमकिन नहीं है जी। डे टू डे हियरिंग मुमकिन नहीं होती। अगर कत्ल शाम साहब कह रहे हैं मुमकिन हो सकता है, साकिब साहब के अंदर हो सकता है, साकिब साहब शाम साहब कह रहे हैं मुमकिन है, महीने के अंदर हो सकता है। नहीं, डे टू डे हियरिंग ये भी नहीं कर सकते। ये जानते हैं कि हाई कोर्ट में कमिटमेंट्स होती हैं और ये जो एक नॉर्मल जो कोर्स ऑफ प्रोसीडिंग्स होता है सिविल कोर्ट्स में, ट्रायल कोर्ट्स में, उस तरह ये चलना चाहिए। और मेरे ख्याल में तो ये बहुत स्विफ्टली ये केस प्रोसीड हुआ है। ये जानते हैं, ये सिविल कोर्ट में ट्रायल का काम भी करते हैं शाम साहब के जो सिविल मुकदमात हैं वो कितना अरसा जो है उनको टाइम लग जाता है। ये तो केस अब कंक्लूजन पे है, ये अगले महीने जनवरी में उम्मीद है ये कंक्लूड हो जाएगा। ओके। अच्छा, अब ये आते हैं जी, जैसे गवाहों का जिक्र किया शाम ने, ये गवाह कोर्ट में ही प्रेजेंट हो गई, हमारे शो पे भी आ चुके हैं। बाकिर अब्बास जो फ्लूटिस्ट थे उस सेशन की कुछ एक वीडियोस भी हमारे पास मौजूद है जिसमें 360 एंगल पे जो है वो लोग बैठे हुए थे। अगर ये बात मान ली जाए कि जी खवातीन जो हैं उनकी बात माननी चाहिए, तो 2 खवातीन जो बैक वोकलिस्ट्स हैं उनकी वो भी मौजूद थी, उन्होंने भी कोर्ट में आके, कंजा और रक्सा ने गवाही दी है इस हवाले से। बाकिर अब्बास फ्लूटिस्ट, असद जो गिटारिस्ट है, उन सबने गवाही दे दी है कि जी ऐसा कुछ नहीं हुआ था। तो फिर अब टोटल लगता है 12 सबूत अब आपके ऊपर है साकिब साहब के इस मामले में अब आपको गवाह लाने हैं और अब वो मजीद गुंजाइश नहीं होनी चाहिए कि वो गवाह आने के टाइम पे गवाह की तबीयत खराब हो जाए या कोर्ट एडजर्न हो जाए। कोई ऐसा आप एग्री करेंगे इस बात से? जी शफा साहब, मैं पहले तो ये क्लियर करता जाऊं कि जो आपने कहा 360 डिग्री पे ये सारे विटनेसेस बैठे हुए थे, बहुत अच्छा कि आपने ये पॉइंट आउट कर दिया जी। इनमें से बहुत सारे विटनेसेस ने ये कंफर्म किया है, इनकी स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड है कि ये इस पोजीशन में ही नहीं थे कि अगर इस तरह का कोई वाकया हुआ होता तो उसको ये ऑब्जर्व नहीं कर सकते थे। इट वाज फिजिकली इम्पॉसिबल फॉर देम टू ऑब्जर्व दैट इंसिडेंट। सो ये उन्होंने कोर्ट में नहीं ये बात सर? जी कोर्ट में ये बात की है, ये एविडेंस पे है, रिकॉर्ड पे। क्योंकि हमारे शो पे हमने उनसे इस बात पे क्रॉस किया था। बाकिर अब्बास का कहना था जी वो इस मामले से 4 फुट दूर थे कि हमने कुछ नहीं देखा, हमने कुछ नहीं देखा। तो ये मतलब नहीं है कि कुछ हुआ नजर नहीं आया सर। 4 फुट दूर थे ये लोग, आपने देखा होगा। अली जफर के घर की बेसमेंट का माहौल है। अब मेरिट्स की बातें हैं, ये अदालत में जब होंगी और इस पे फैसला आ जाएगा तो फिर आप मतलब है कि अच्छा सर अब ये बताएं कि अब जो नेक्स्ट हियरिंग होगी जिसमें आप कह रहे हैं कि तमाम तर चीजें लाई जाएंगी, तो जो 18 जनवरी की जो डेट है तो इसमें क्या मीशा शफी पेश होंगी? जो इसमें बाकी गवाहान है, जो विक्टिम्स है जिनको आप कह रहे हैं, वो पेश होंगे? जी 18 तारीख को जो क्रिमिनल केस अली जफर साहब ने किया है उसकी हियरिंग है और उसमें समन्स इशू हुए हैं कुछ अक्यूज्ड को, उनमें मीशा शामिल नहीं है। लेकिन हमारा जो सिविल डेफेमेशन का जो दावा चल रहा है अली जफर साहब का, वो
6 जनवरी को उसकी हेयरिंग है और उसके ऊपर जो है हमारे विटनेसेस आएंगे, इफ़त उमर आएंगी, 1-2 और विटनेसेस भी आएंगे, अपनी स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड कराएंगे। सो आप कह रहे हैं जो मेन एक्यूजर हैं मीशा शफी, वो उसमें उनको समन नहीं किया गया इस दिन? उनको अभी समन नहीं किया गया, वो आई थिंक मे बी एट अ लेटर स्टेज उनको भी वो समन करें। ओके आपने साकिब साहब हमें आपने इसमें मजीद तबसरा देने से मना कर दिया, नहीं तो बाकिर अब्बास साहब ने, अक्सा ने, असद ने, इन सब लोगों ने इंडिविजुअली जो बयान दिए उनमें तो ये भी कहा गया कि जी वो जाते जाते गले मिल के गई थी, फिर 3 दिन बाद उन्होंने इसी जैमिंग सेशन के हवाले से जो व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ था उस व्हाट्सएप ग्रुप पे मैसेज भी किया था, एंजॉय भी किया था, बाद में कॉन्सर्ट भी किया था, उसमें भी बड़ा एंजॉय किया था और उसके बाद वो ग्रुप तहलील हो गया था। इस वाक़े की बड़ी बात है, लेकिन चले अब आपने कह दिया, अब आपसे मजीद तबसरा नहीं करना चाहते। मुझे बताइएगा, एक तासुर जो सामने सोशल मीडिया पे नजर आ रहा है वो ये कि जनाब विक्टिम जो है वो अभी तक तय नहीं हो पा रहा। अली जफर कह रहे हैं जी वो मेजर विक्टिम है, उनके सारे क्लाइंट्स चले गए। मीशा कह रही है जी वो विक्टिम है क्योंकि वो हरास हुई है। आपके ख्याल में कौन असल विक्टिम कौन है? दोनों से बारी बारी सवाल करूंगा। देखिए जी, मेरी मीशा शफीक मेरी क्लाइंट हैं और मेरी नज़र में तो वही विक्टिम है, और ये जो सारी प्रोसीडिंग्स हैं इनको इस तरह कोर्ट में नहीं जाना चाहिए था। अली जफ़र साहब को ये क्रिमिनल ख़ास तौर पे जो केस हुआ है, और ये यहाँ पे साहब की आपने बात की कि उनकी रेपुटेशन इफ़ेक्ट हुई है। मेरे ख्याल में उनका जो इमेज है अमंग हिज फैंस एंड फॉलोअर्स, वो शायद ये क्रिमिनल केसेस की वजह से ज़्यादा इफ़ेक्ट हो। अब इसी से जुड़ता है सर सवाल, इसी से जुड़ता है सवाल, अब अगर विक्टिम हुआ तो फिर प्राइम बेनिफिशियरी कौन है? दो चीजें होती है, एक विक्टिम होता है, एक प्राइम बेनिफिशियरी कौन है? प्राइम बेनिफिशियरी कौन है सर इस केस का? मेरे ख्याल में दोनों नहीं है, मीशा भी नहीं है, उनका भी काम बहुत इफेक्ट हुआ है आफ्टर दिस होल कंट्रोवर्सी स्टार्टेड। ऐसा नहीं है कि वो बेनिफिशियरी हैं इस सारे उसकी, इनफैक्ट सबसे ज्यादा मेरी नजर में तो सबसे ज्यादा विलिफिकेशन उनकी हुई है। ठीक है शाम साहब, यही सवाल, प्राइम बेनिफिशियरी कौन है, विक्टिम कौन है आपकी नजर में? देखिए विक्टिम तो वो आदमी जिस पे इल्जाम लगता है। ओके इल्जाम लगाने वाला तो विक्टिम होता ही नहीं है। विक्टिम तो हम है जिस पे इल्जाम लगाया कि आपने किया और हमने उसका एक फोरम किया, हमने कहा ये आपने झूठ बोला, हमने आप पे 100 करोड़ का दावा कर दिया और वो साबित होगा, ऐसे साकिब ने कहा कोर्ट साबित करेगी। लेकिन अगर आप इफेक्ट देखें, विक्टिम देखें, तो अली इज नॉट डूइंग एनी कमर्शियल्स, एनी मल्टीनेशनल्स तो कुछ नहीं कर रहे। ऑन द कॉन्ट्ररी अगर आप मीशा को देखें तो शी इज डूइंग एवरीथिंग। अच्छा, तो इससे ही पता लग जाता है, मेरा मतलब है, आप मैं नाम नहीं ले सकता उन मल्टीनेशनल्स के, उनका अपना को होगा, लेकिन अली इज नॉट बीन सीन एनीवेयर। बिल्कुल, ये आपने बात बिल्कुल सही किया। शाम ने यही देखा कि बहुत सारे बड़े ब्रांड्स जो हैं वो भी अभी तक कतरा रहे हैं, गो के इल्जाम साबित नहीं हो सका, गवाह मौजूद नहीं है। अच्छा साकिब, जरा मैं आपके पास आना चाहती हूँ। निगहदाद जो कि बड़े अरसे से काफ़ी ज़्यादा मुतहरिक थी, हमने देखा कि अली जफ़र के खिलाफ बहुत सारी चीज़ें, बड़ी मीन बातें, बड़ी ज़ाती नौयत के जो इल्ज़ामात लगाते हुए ट्विटर पर काफ़ी एक्टिव थी। कुछ दिनों पहले हमने इनकी जनाब तस्वीर देखी फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रोन के साथ, जिनका नाम लेना भी मुझे बहुत बुरा लग रहा है क्योंकि वही शख्स है जो ना सिर्फ तौहीन रिसालत का मुर्तकिब हो, बल्कि इसने तमाम तर जो मुसलमान ममालिक के, जो मुसलमान लोग हैं पूरी दुनिया के, इन्होंने एहसासात को काफ़ी ज़्यादा ठेस पहुंचाई है। उनके साथ निगहदाद की तस्वीर आना, आप इसको कैसे देखते हैं? जी, हमारे वज़ीर आज़म साहब की भी तस्वीर मैक्रोन के साथ है, कई हमारे मिनिस्टर्स की तस्वीरें भी उनके साथ हैं, और ये पुरानी तस्वीर आप, लेकिन वो तो प्राइम मिनिस्टर है ना, वो तो हम उसको छोड़ देते हैं, वो तो एक पॉलिटिकल साइड है। हम निगहदाद के वाले से पूछे कि उनकी एक इंटरनेशनल तंजीम जो है, जो कि DRF है, जो ऑलरेडी बड़ी मुतनाज़ा हो चुकी है। जी, पुरानी तस्वीर जिस आप आई थिंक उनका जिक्र कर रही हैं, ये इस कंट्रोवर्सी के बाद उनकी कोई मुलाकात नहीं हुई, ये पिछले 6-8 महीने आपके सामने ही है, इंटरनेशनल ट्रैवल सारा बैन रहा है, और तस्वीर के साथ आ जाना जो है ये कोई शो नहीं करता कि वो उनके ख्यालात और उनके व्यूज़ को एंडोर्स करती हैं। ये आई थिंक बिल्कुल गलत तासुर है। तो आप ये कहेंगे कि आप चूंकि खुद भी उनकी कंपनी में ऑन बोर्ड रहे हैं, आप लोग टोटली बरत का इजहार करते हैं, आप टोटली बेजारी का इजहार करते हैं फ्रांसीसी सदर के ख्यालात से? एब्सोल्युटली, इस पे तो कोई दो राय हो ही नहीं सकती। गुड। अच्छा सर, अब जाते जाते मेरे ख्याल में क्लोजिंग स्टेटमेंट ले लेते हैं सर। कोर्ट से अब आप दोनों पार्टीज बताइएगा ऐसा क्या चाहते हैं कि स्विफ्ट जस्टिस हो, फौरन से पेशतर इस केस का फैसला है ताकि हक जो है वो हकदार को मिल जाए। साकिब साहब जी, बस ये केस चल रहा है, हम ये चाह रहे हैं कि जो भी लॉ है, प्रोसीजरल जो फेयरनेस है, उसके मुताबिक जो है वो ट्रायल होना चाहिए, और वी आर वेरी कॉन्फिडेंट कि ये केस जो है हम जीतेंगे।
میں سمجھتا ہوں کہ یہ میں مان ہی نہیں سکتا کہ کوئی قانون کوئی عدالت جو ہے ایک وکٹم کو جس نے الزام لگایا کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اسی کو جو ہے ڈیفیمیشن کا اس کے اوپر وہ الزام ڈال کے اس کو کنوکٹ کر دے. آئی جسٹ کانٹ بلیو کہ ایسا ممکن ہو. وی آر کانفیڈنٹ کہ ہماری عدالتیں بالکل سمجھ میں آگے بات. کوئکلی شیئر حشام صاحب, ایسا کیا ہونا چاہیے کورٹ میں کہ سوئفٹ جسٹس ہو جائے؟ یہ کہیں گے جی دیکھیں جی جو الزام لگایا تو ثابت کریں. ایک تو بات بڑی سمپل سی یہ ہے. دوسری ریکویسٹ آپ کے فورم سے ثاقب کے ساتھ ہوگا, جنہوں نے الزام لگائے ان سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز کورٹ میں آئے تاکہ ہم ان کو کراس ایگزامن کر سکیں. بس صحیح, بہت بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ ثاقب جیلانی صاحب موجود تھے, شام احمد صاحب موجود تھے. آپ دونوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. ویری فروٹفل ڈسکشن حضرات, جس میں ہم نے کوشش کی کہ اس حوالے سے حقائق جان سکیں, معاملے کی تہہ تک پہنچ سکیں وداؤٹ بینگ اے پارٹی. اور وٹنسز کے حوالے سے بھی, جسے حشام نے بولا کہ ان سے صرف یہی صدا ہے جناب کی کورٹ میں آئے تاکہ ان سے کراس کوشچننگ ہو سکے. بہت شکریہ جی آپ دونوں کا. ایک چھوٹی سی بریک کی طرف ہم جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. باخبر سویرا میں ایک بار پھر خوش آمدید. عام خبر شامل کرتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان کا ٹویٹ سامنے آیا ہے جس میں ان کا کہنا ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. پاکستانیوں نے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس میں $20 کروڑ سے زائد منتقل کیے. پہلے $10 کروڑ 76 دنوں میں موصول ہوئے, دوسرے $10 کروڑ 28 دنوں میں روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس میں ہے. کہنا تھا وزیر اعظم عمران خان کا. ایک بار پھر بتاتے چلیں, وزیر اعظم عمران خان نے ایک ٹویٹ کے ذریعے اوورسیز پاکستانیوں کا شکریہ ادا کیا اور کہا ہے کہ پاکستانیوں نے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس میں $20 کروڑ سے زائد منتقل کیے, جس میں سے پہلے $10 کروڑ 76 دنوں میں اور دوسرے $10 کروڑ 28 دنوں میں موصول ہوئے. اور ہم بات کریں گے لندن کے حوالے سے, جہاں نئے قسم کے کرونا وائرس کے پھیلاؤ کے بعد وہاں پہ جو لاک ڈاؤن تھا وہ 4th ٹیئر کے اندر انٹر ہو گیا ہے. لندن کے 40 ممالک سے زائد جو ہیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو سفری روابط تھے وہ بھی منقطع ہو گئے ہیں. اور جو کرنٹلی سچویشن ہے یہ کیا ہے, بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے فرید قریشی. جی بالکل, جب ویکسین لگنا شروع ہوئی تو ہمیں ایسا محسوس ہوا کہ شاید برطانیہ کے اندر سے اب کرونا وائرس ختم ہونے جا رہا ہے, اچھی خبریں آنا شروع ہو چکی ہیں. اور برطانیہ دنیا کا پہلا ملک تھا جنہوں نے ویکسین اپنے شہریوں کو لگانا شروع کی. لیکن اس کے بعد اچانک ایک دن پرائم منسٹر نے بتایا کہ برطانیہ کے اندر لنڈن سے کرونا وائرس کی ایک نئی سٹرین جو ہے وہ سامنے آئی ہے, جو عام وائرس سے 70% زیادہ تیزی سے پھیلتی ہے. تاہم انہوں نے بتایا کہ ابھی تک تو اس نئی سٹرین کے اوپر ویکسین جو ہے وہ اثر کر رہی ہے. لیکن اس کے بعد ٹیئر 4 لاک ڈاؤن جو ہے اس کا اعلان کیا گیا لنڈن کے اندر, اور لنڈن کی سڑکیں اس کے بعد سے ویران نظر آ رہی ہیں. یہاں پہ عموماً جو ہے خصوصاً اگر دیکھا جائے تو آکسفورڈ سٹریٹ یا مرکزی لنڈن کے علاقے ہیں جو کھچا کھچ بھرے ہوئے تھے گزشتہ دنوں میں. ایک فیسٹیو پیریڈ کی آمد ہے لنڈن کے اندر, کرسمس پہ لوگوں کا رش دیکھا جاتا ہے. لیکن ٹیئر 4 لاک ڈاؤن لگنے کے بعد بالکل ویرانی جو ہے وہ دکھائی دے رہی ہے. اس کے بعد جو دوسری بات آپ نے کی, اگر بریگزٹ کے حوالے سے بات کی جائے تو اس کے بھی چند روز باقی ہیں اب. لیکن اس سے پہلے ہی یورپ کے جو ممالک ہیں اور اس کے علاوہ بھی دنیا کے تقریباً 40 سے زائد جو ممالک ہیں انہوں نے برطانیہ کے اوپر ٹریول بین جو ہے وہ لگا دیا ہے. یورپین یونین نے ایک اپیل کی کہ ٹریول بین کو اٹھایا جائے, لیکن ابھی تک کسی بھی ملک نے ٹریول بین اٹھانے کا فیصلہ نہیں کیا. اور آئرلینڈ کی طرف سے تو اس اپیل کو ریجیکٹ کیا گیا کہ ہم ٹریول بین نہیں اٹھائیں گے. یورپ کو جانے والی جو زیر سمندر ٹرین ہے وہ بھی بند ہے. فیریز جو ہیں وہ لنڈن کے جو نواحی علاقہ ہے کینٹ, وہاں پہ تقریباً 3000 کے قریب بڑی لاریاں جو ہیں وہ سٹک ہو چکی ہیں. اور بارڈر کے دونوں طرف جو ہے وہ اس وقت سپلائی جو ہے منقطع ہے. ڈاکٹر سے جب ہم نے بات کی نئی سٹرین کے حوالے سے تو انہوں نے بتایا کہ نئی سٹرین پہ ابھی تک تو وائرس کی جو ویکسین ہے وہ عمل کر رہی ہے, لیکن آئندہ چند ماہ میں اس بات کا امکان ہے کہ موجودہ جو ویکسین ہے وہ اس پہ اثر کرنا چھوڑ دے اور پھر اسی ویکسین کے اندر تبدیلی کر کے دوبارہ سے اسے جو اثر انداز بنایا جا سکتا ہے وائرس کی اس سٹرین کے اوپر. شکریہ جی فرید قریشی, ہمیں لندن سے جناب ان سارے معاملات سے مطلع کر رہے تھے. خواتین حضرات, وقت ہو گیا ایک اور چھوٹے سے بریک کا, ہلکا سا لیتے واپس آ رہے ہیں, جائیے کریں. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو باخبر سویرا میں. اور باخبر سویرا کے راؤنڈ 1 میں ہم نے بھرپور ڈسکشن کی اور کوشش کی کہ میشا شفیع اور علی ظفر کے کیس میں کیا میل پریکٹسز ہو رہی ہیں, کس نوعیت کا کیس چل رہا ہے, کون وکٹم ہے, کون پرائم بینیفیشری ہے. اس حوالے سے ایک
हेल्दी डिस्कशन आपके सामने रखें। दोनों पार्टीज़ को हमने भरपूर मौका दिया, भरपूर टाइम दिया और कोशिश ये की कि इस मामले की तह तक पहुँच सकें। बिल्कुल शफात, क्योंकि बहुत अरसे से केस चल रहा है और अब मतलब तमाम तो लोग भी इंतज़ार कर रहे हैं कि अब कुछ ना कुछ इस केस के हवाले से कोर्ट की जानिब से फाइनल वर्डिक्ट आ जाना चाहिए। सो मेरे ख्याल से यहाँ पे सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये भी है कि मीशा शफी खुद भी कोर्ट की हियरिंग्स में मौजूद हो, क्योंकि समहाउ वो भी कोर्ट की हियरिंग्स में मौजूद नहीं होती तो मामला वहाँ पे ख़राब होते हैं। इफ़त उमर साहिबा जब वहाँ पर जाती हैं, जिनको हमने देखा कि उन्होंने सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे उन्होंने बड़ी मुनज़्ज़म किस्म की जो कैंपेन चली, जब उनसे सवाल किया जाता है तो उनकी तबीयत ख़राब हो जाती है, फिर जो कोर्ट है जो एडजॉइंट हो जाती है। तो अब ये है शफात के आए गवाहों को पेश करें ताकि कुछ ना कुछ जो है ना वो उसका फाइनल वर्डिक्ट तो सामने आए। राउंड 2 का आगाज़ करते हैं जनाब, और राउंड 2 में ज़रा बात करेंगे पाकिस्तान की टेक्सटाइल सनत के हवाले से। पाकिस्तान के इकॉनमी में कुछ बेहतरी के आसार आने शुरू हुए हैं और वो बेहतरी के आसार क्या कहते हैं ज़रा उन पर बात करेंगे। साथ ही जनाब आज लियारी की बात करेंगे। लियारी से जनाब एक और ज़बरदस्त टैलेंट, क्योंकि पाकिस्तान का टैलेंट हेडक्वार्टर अगर कहा जाए लियारी को तो गलत नहीं है। नादिर अली जनाब एक बॉक्सर है जिन्होंने जो कि लियारी से निकले हैं और उन्होंने जाके फ़ौरन जो है लाहौर में जो है वो मिडल ईस्ट का टाइटल जीता है। अफगानिस्तान के बॉक्सर को उन्होंने हराया। ज़रा ये भी बात एग्जैक्टली जो अफगानिस्तान के हसन का जो हमारे नादिर बलोच ने जो हाल किया था, ये नादिर बलोच खुद अपनी ज़बानी बताएंगे हमारे शो में आज। लेकिन सबसे पहले हम नज़र डाल लेते हैं टॉप स्टोरीज पर। अपोजिशन जमातें नैब के किरदार और तहकीकात पर सवाल उठा रही हैं। डिप्टी चेयरमैन सेनेट भी नैब को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। मुशीर दाखिला शहजाद अकबर कहते हैं हुकूमत किसी को इदारों की तस्दीक करने नहीं देगी। जनाब सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से। टेक्सटाइल की सनत से अच्छी खबरें आ रही हैं। पावर लूम्स का पहिया जोर शोर से चल पड़ा है। मालिकान को बैरून मुल्क से मामूल से ज्यादा ऑर्डर्स मिलने शुरू हो गए हैं और कोरोना लॉकडाउन के बायस कपड़ा और धागा बनाने वाले ममालिक की पैदावार कम हो गई थी। टेक्सटाइल मालिकान का कहना है कि जनाब इस दफ़ा तो बेहतरीन किस्म का जो है बूस्ट आया है और ज़बरदस्त किस्म की तरक्की हो रही है। साथ में शोबे को मजीद तरक्की करने के लिए ये एक नादिर मौका है जिससे सनती पैदावार और मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर में भी इजाफे का इम्कान काफ़ी ज़्यादा रोशन है। कपड़े की सनत से वाबस्ता अफराद ये कहते हैं कि इनको म्यारी कपास की पैदावार और मुसलसल कमी का सामना भी है। पहले 1 करोड़ 40 लाख बेल पैदावार थी जो कम होते होते 90 और इस साल में 70 लाख बेल तक पैदावार आ गई है। हुकूमत हंगामी तौर पर इस जानिब तवज्जो दे ताकि जो दीगर ममालिक से बरामद ना करनी पड़े उनको ये बेल। मालिकान कहते हैं जी कि टेक्सटाइल की तरक्की के लिए एक मुत्तफ़िका पॉलिसी भी बनवाई गई थी जिसकी मंजूरी तरक्की की नई राहें खोल सकती है। और इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ है साबिक वाइस प्रेसिडेंट फैसलाबाद, चेयरमैन ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री जनाब ज़फ़र इकबाल साहब। उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। ज़फ़र साहब ये बताइएगा कि हम जिस तरीके से देख रहे हैं कि पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बाकी मुल्कों के साथ कम्पीट कर रही है, तो पाकिस्तान की टेक्सटाइल बरामदात में भी इजाफा कैसे हो सकता है, इस्तेहकाम कैसे मुमकिन है इसमें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, कोविड का जो पीरियड था जो एक नाइटमेयर की शक्ल में गुजरा वो पाकिस्तान के लिए एक हेवन साबित हो रहा है और जो हमारे रीजनल कंट्रीज़ थे वो आउट होते जा रहे हैं और हम बहुत आगे बढ़ते जा रहे हैं और ये एक बड़ा नादिर मौका है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त सूरत हाल है कि पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट है पिछले 9 साल हिस्ट्री में हाईएस्ट लेवल के ऊपर उसने हिट किया है और 2.18 बिलियन के अराउंड अबाउट वो उसने उसको हिट किया है। मैं यहाँ ये भी जिक्र करता चलूँ कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आने से पहले खान साहब ने इस पॉलिसी को पहले ही मुरतब कर लिया था और 2018 में यहाँ पे अनाउंस किया था और इमीडिएटली वॉर फुटिंग के ऊपर उस पर काम हुआ और आज हम जो है वर्ल्ड मार्केट लीडर के ऊपर वैल्यू एडिशन में हम लीड कर रहे हैं और एक नादर मौका है। और अब ये भी मैं आपको खुद बताता चलूँ कि पावर लूम जो है वो अब कन्वर्ट होना शुरू हो गई हैं हाई टेक के ऊपर और स्पेशल जोन्स के ऊपर इतनी एप्लीकेशंस मौजूद हैं कि उनके पास जगह की अवेलेबिलिटी मौजूद नहीं है कि वो किस तरह एलोकेट करें। तो पाकिस्तान जो है वो इकोनॉमिकली जो है एशियन टाइगर ना सिर्फ बनने जा रहा है बल्कि मैं समझता हूं कि बनने के बहुत करीब है और हमारे लिए एक नादर मौका है कि हम इससे फायदा उठाएं। और ड्यूरिंग दिस कोविड पीरियड के अंदर
ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ جو یورپین مارکیٹس تھیں اور جو یو کے مارکیٹ تھی یو ایس مارکیٹس تھیں جو وہ کلوز ڈاؤن ہوئے, ان کے سٹاک ختم ہوئے, انہوں نے اس سے لرن کیا کہ کس طریقے کے ساتھ آن لائن مارکیٹنگ کو, آن لائن سیلز کو پروموٹ کیا جائے. لہذا وہ ایک جو تھریٹ موجود تھا کہ جب سیکنڈ ویو جیسے ابھی آئی ہوئی ہے اور ایک تھریٹ موجود ہے اس ویو کے اندر کہیں ہماری سیلز ڈسٹرب نہ ہو جائے, وہ آن لائن نے بڑے ہائیسٹ لیول پہ اس کو کور کیا ہوا ہے. البتہ مشکلات ابھی ہمیں یہ آ رہی ہیں کہ ہمیں جو را مٹیریل کی جو اویلیبلٹی ہے وہ شارٹ ہو گئی ہے. کاٹن کی آپ نے پہلی بات کی انٹرو میں کہ کاٹن کی پروڈکشن ڈاؤن ہے, اس کے لیے جو ہے منسٹری آف کامرس نے بڑی وار فوٹنگ پہ سینٹرل ایشین اسٹیٹ سے امپورٹ کے لیے پرمیشن دی اور ریگولیٹری ڈیوٹی کو ختم کیا, ایز کر رہے ہیں. کنٹینرز کی بڑی کمی ہے, اب ہمیں بہت سارے آرڈرز کو ایئر لفٹ بھی کرنا پڑ رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ٹیکسٹائل کے اوپر جو اس وقت صورتحال موجود ہے, اب ہم اس کو قائم رکھنا ہمارے لیے ایک چیلنج ہے. اس کو چیلنج رکھنے کے لیے ہمیں جو را مٹیریل ہے اس کی اویلیبلٹی کے لیے ہم گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے مل کے پالیسی بن چکی ہے. عبدالرزاق داؤد صاحب نے وہ ٹیکسٹائل پالیسی ڈیزائن کر لی ہے اور وہ کیبنٹ میں جا چکی ہے. گورنمنٹ نے اس کو اپروو بھی کر دیا اور ہم اس کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. اور پاکستان کی اکانومی آپ نے دیکھ لیا ہے, لارج اسکیل پہ چلے جائیں, سیمنٹ میں دیکھ لیں آپ, سیمنٹ اور کنسٹرکشن سیکٹر کے بارے میں سر ہم بات کرتے رہتے ہیں, ذرا ٹیکسٹائل پہ بات کرتے ہیں. آپ کو پتا ہے کاروباری طبقے میں بھی نا دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں, ایک پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں, ایک پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں. وہ جو دوسری پارٹی والے وہ کہتے ہیں جی یہ ٹیکسٹائل سیکٹر آلریڈی جو ہے یہ 85-90% پہ آلریڈی چل رہا تھا اور دوسرے ممالک کے آرڈرز کینسل ہوئے ہیں تو وہ آرڈرز ہمارے پاس آ گئے, پلین اینڈ سمپل. لیکن جو حکومتی طبقے سے تعلق رکھنے والی یا حکومتی مایتی جو کاروبار حضرات ہیں وہ کہتے ہیں جی بڑی پالیسیز بنی ہیں, ہمیں لانگ ٹرم لونز ملے ہیں, سافٹ لونز ملے ہیں, ہمارے پاس فیسلٹیز آئی ہیں, ہمارے پاس کرائسس جو تھے وہ کسی حد تک کافی اوور کم کیے گئے, ہمارے تحفظات دور کیے گئے ہیں. کس کی بات درست ہے؟ دیکھیں جی میں ایک چیز بتاؤں آپ کو کہ میں اس وقت نیوٹرل ہو کے بات کروں گا کہ وہ جو لوگ بات کر رہے ہیں کہ جی ٹیکسٹائل کی صنعت تو پہلے بھی چل رہی تھی, تو میرا سوال یہ ہے تو پہلے تو روڈز پہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے, میں بھی روڈز پہ بیٹھا ہوا تھا, احتجاج کر رہے تھے, ہماری تو بجلی بھی بند تھی, ہماری تو گیس بھی بند تھی, ہم تو پروڈکشن کر ہی نہیں پا رہے تھے. اتنی ریکارڈ پروڈکشن, جب آپ یہ دیکھیں کہ 14 ملین بیلز کی پروڈکشن جو بیل کاٹن کی پروڈکشن موجود تھی اس وقت ہم انڈر کیپیسٹی چل رہے تھے, اور آج 8 ملین بیلز کے اوپر ہم ہائیسٹ ریکارڈ کو ہٹ کر رہے ہیں. تو وہ تو ایک صرف نیگیٹیوٹی کریٹ کر رہے ہیں. آپ کسی بھی یونٹ میں چلے جائیں آپ کو اوور کیپیسٹی رن ہوتا ہوا نظر آئے گا. کوئی یونٹ ایسا نہیں ہے جو انڈر کیپیسٹی ہو. آپ بلیو کریں کہ ایکسپورٹس کے آرڈرز ہمارے ڈیلے ہو رہے ہیں, ہم ایئر لفٹ کر رہے ہیں. تو وہ طبقہ جو یہ بات کر رہا ہے کہ جی کہ ایسی کوئی صورتحال کہ جی کہ پہلے بھی چل رہا تھا اور آپ بھی وہی صورتحال, وہ بالکل انتہائی غلط بیانی سے کام لے رہا ہے. آپ آئیں, ہم آپ کو فزیکلی یونٹس دکھاتے ہیں پورے بلکہ فیصل آباد میں اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ہمارے پاس اسکل ڈیولپڈ لیبر کی کمی ہے. ہم اپنی لیبر کو اور ڈبل شفٹ پہ چلا رہے ہیں, پھر بھی ہم اپنے آرڈرز کو میٹ نہیں کر پا رہے ہیں. سر یہ جو لیبر کی بات ہے تو بڑا مشکل ہو جائے گا, تو پھر لیبر کیا باہر سے لوگوں کو امپورٹ کیا جائے گا, کیسے کیا جائے گا یہ؟ نہیں, اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ کام شروع کر دیا ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ اس کی بہت ضرورت ہے. ہم نے اسکل ڈیولپمنٹ کے اوپر بہت کام شروع کر دیا ہے اور ہم ان ٹرینڈ لیبر کو اپنے یونٹس کے اندر ٹرینڈ بھی کر رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ اگلے 2-4 ماہ میں دیکھیں گے جو خان صاحب کا جو ویژن تھا 2 کروڑ نوکریوں کا, اس میں سے کم از کم ہمارا جو ویلیو ایڈڈ سیکٹر ہے 4 سے 5 ملین کو بہت جلد ابزارب کر لے گا. اور فیصل آباد میں آپ کو بتا دوں مور دین 1 ملین پیپل جو ہیں وہ جو ان امپلائے تھے جو امپلائمنٹ فیز میں آ چکے ہوئے ہیں. صحیح. تو ٹوٹل ملا کے ظفر صاحب کیا سمجھتے ہیں کہ کتنے لوگ جو ہیں وہ مزید اس ٹیکسٹائل کے دھارے میں آ کے ایڈ ہونے شروع ہو جائیں گے؟ دیکھیں جی میں آپ کو فگر بتایا نا جی کہ 4 to 5 ملین تو 2 سے 3 ماہ میں بڑی ایزیلی اس میں انجیکٹ ہو جائیں گے. اور اس کا سارا کریڈٹ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم پاکستان اور ان کی اکنامک ٹیم کو جا رہا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ انہوں نے ایز آف ڈوئنگ بزنس کے اوپر بہت کام کیا ہے, چیپ لونز ہمیں پرووائڈ کیے ہیں, SME ڈیولپمنٹ کے پروگرامز ہمیں دیے ہیں. اس کے بعد ہمیں را مٹیریل کی ہمیں پرابلم آ رہی تھی, اس کے اوپر انہوں نے کاٹن کے اوپر جو ہے ریگولیٹری ڈیوٹی کو ختم کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو نئی ٹیکسٹائل پالیسی آئی ہے اس کے اوپر 900 بلین کے قریب ہمیں جو انفارمیشن ملی ہے کہ وہ پیکج لے کے آ رہے ہیں, کیونکہ گورنمنٹ کو احساس ہو گیا کہ ٹیکسٹائل از دی بیک بون آف دی پاکستان. اور دنیا میں ویلیو ایڈیشن کے اندر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ سب سے زیادہ جو انویسٹمنٹ ہے پاکستان میں آ رہی ہے, ٹیکسٹائل سیکٹر میں آ رہی ہے. گورنمنٹ سیکٹر ہمارا بڑا ہائیلی گرو کر رہا ہے, دنیا کے بہترین برانڈز. اور یہ بات بہت ضروری ہے, ویلیو ایڈیشن ڈالنی بہت ضروری ہے. صرف دھاگا بنانے سے, ایکسپورٹ کرنے سے
کوئی زیادہ نہیں ہوگا. اگر اس دھاگے کا کپڑا بنایا جائے گا اور اس کپڑے کو ریفائن کیا جائے گا تو ملکی زر مبادلہ زیادہ بڑھے گا. بہت بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ ظفر اقبال صاحب موجود, وائس پریزیڈنٹ فیصل آباد چیمبر آف کامرس. پورا کریڈٹ دے رہے ہیں موجودہ حکومت کو اور ان کا ماننا ہے کہ یہ جو تبدیلی آئی ہے یہ سسٹینیبل ہے. بالکل شفاعت, اور سب سے اچھی بات ہے کہ آپ یہاں پہ سوچیں کہ وہ ایک تو وہ ان کا عملہ جو کہ ویل اسکلڈ نہیں ہے, نہ صرف ان کو نیا اسکل سکھا رہے ہیں بلکہ اور مزید لوگ ایڈ کریں گے تو نوکریاں کتنی زیادہ پڑیں گی. خیر جی, آگے بڑھتے ہیں. آپ کو بتائیں کہ وزارت داخلہ میں ڈیجیٹل رائٹس فاؤنڈیشن کے خلاف درخواست جمع کرا دی گئی ہے اور درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ نہ صرف اس این جی اوز کی گورننگ باڈی کو معطل کیا جائے بلکہ اس کے تمام تر عہدیداروں کے خلاف ایکشن میں لیا جائے. رپورٹ تیار کی, آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں جناب. اور جب وزارت داخلہ میں شکایت گئی تو جناب پھر رجسٹریشن کا بھی خیال ہے, رجسٹریشن کے لیے بھی دوڑے. اور جی ایسی غیر ملکی تنظیموں سے فنڈ لیا گیا جن کی بین الاقوامی شہرت ہے ڈی اسٹیبلٹی کاز کرنے کی. اس حوالے سے بھی ہم نے ایک رپورٹ تیار کی ہے, آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. جناب آپ نے دیکھا کہ یہ آڈٹ کروانا یہ ایک پرائمری اوبلیگیشن ہے ایس سی سی پی کے تحت. اگر آپ کی کمپنی رجسٹرڈ ہے تو آپ آڈٹ کے بغیر جو جان خلاصی نہیں ہو سکتی, اور وہ آڈٹ ایک پبلک ڈاکومنٹ ہے, وہ آپ کی ویب سائٹ میں موجود ہونا چاہیے. بالکل شفاعت, وہ 2016 سے ڈی آر ایف نے جو اپنا پبلک آڈٹ ہے وہ بھی نہیں کرایا تھا. اب مسئلہ یہ ہوا کہ جب وزارت داخلہ میں شکایت کی تو اپنی رجسٹریشن کرانے کے لیے بھاگے. اور سوال شفاعت یہ بھی پیدا ہوتا ہے کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ اس کی ہسٹری ایسی کہ اس نے ان ممالک سے ان غیر ملکی تنظیموں سے ڈونیشنز بھی لی ہیں, چیریٹی بھی لی ہے, جو کہ پوری دنیا میں اور کئی سارے ممالک میں افراتفری پھیلانے میں کافی زیادہ مشہور بھی ہیں. تو اب سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا حکومت کو ایسی این جی اوز پہ نظر نہیں رکھنی چاہیے جن کی مشکوک تنظیموں سے روابط ہوتے ہیں. اس حوالے سے بھی ایک رپورٹ تیار کی, آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. چلے جی آگے بڑھتے ہیں. یہ تو آپ نے جان لیا کہ یہ ڈیجیٹل رائٹس فاؤنڈیشن ڈی آر ایف ایک ایسی تنظیم ہے. اس تنظیم کے حوالے سے اب تحفظات آ رہے ہیں اور اب شکایت جو ہے وہ وزارت داخلہ میں جمع ہو گئی ہے. مزید تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے. فی الحال اب ذرا بات چینج کرتے ہیں. بالکل شفاعت, کھانے پینے کی بات کریں, گروسریز کی بات کریں, سودے کی بات کریں. ہے کتنی اچھی آپ نے بات کی شفاعت. اب دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ آج کل کے ٹائم میں ہم مجھ جیسے بہت سارے لوگ, انفیکٹ آپ جیسے بھی بہت سارے لوگ جو کہ کافی زیادہ خوش خوراک ہیں اور ان کو باہر کے کھانے کا بہت زیادہ شوق ہے, اور باہر کے کھانے کا ٹائم ہمارے پاس تھوڑا بہت کم ہوتا ہے, ہم خود پکا نہیں سکتے, تو جناب ہمارے پاس ایک فیسلٹی ہے, دیٹ از فوڈ پانڈا. لیکن اب اچھی خبر آپ کے لیے ہے کہ آپ صرف پکایا اپنے فیوریٹ ریسٹورینٹ کا کھانا فوڈ پانڈا کے تھرو نہیں منگوا سکتے, بلکہ اب ہم ویسے بھی جو اپنی گروسری ہے ہم یہ پانڈا مارٹ کے تھرو, بالکل آپ نے صحیح سنا, پانڈا مارٹ کے تھرو فوڈ پانڈا سے بھی کروا سکتے ہیں. ہمارے ساتھ جناب فوڈ پانڈا کے سی ای او نعمان سکندر مرزا صاحب موجود ہیں. جی بہت شکریہ آپ کا وقت ہے. پہلے تو میں آپ کو بڑا مشکور ہوں. میں ان چند مردوں میں سے ہوں جو اپنی بیگمات سے جو ہے وہ یہ بات سنتے رہتے ہیں کہ آپ کو نظر نہیں آیا فلاں چیز ختم ہو گئی, آپ کو خود احساس نہیں, آپ خود جا کے لے آتے. تو ایسے موقع پہ آپ نے ایک یہ جو فوڈ مارٹ پانڈا مارٹ کا جو آپ نے یہ آغاز کیا ہے, کیا اس چیز سے متاثر ہو کے کیا ہے یا آپ کے پاس کوئی اپنی موٹیویشن تھی؟ میں صرف یہ بول سکتا ہوں کہ پہلی بار گھر میں ٹرو رسپیکٹ ملی ہے مجھے پانڈا مارٹ لانچ کرنے کے بعد, اور مجھے لگتا ہے کہ پاکستان کے جتنے بھی مرد حضرات ہیں ان کو بھی ٹرو رسپیکٹ ملے گی, بیکاز ناؤ تھنگز آر آن اے کلک, یو نو. مائی وائف از امپریسڈ ود می فار دا فرسٹ ٹائم, سو آئی تھنک اٹ وڈ ورک ود ایوری بڈی. مطلب تمام آرام سے اپنے کاؤچ پہ بیٹھے کے ساتھ میں میچ بھی دیکھ رہے ہیں اور ساتھ میں آپ چیزیں بھی آرام سے آپ آن لائن تمام چیزیں آرڈر کر رہے ہیں. سو کل میں نے رات کو ایک آرڈر پلیس کیا تھا. آئی جسٹ وانٹڈ سم فیشیل پروڈکٹس, ٹوتھ برش. سو رات کے 10 بجے تھے, یو نو اٹ واز کولڈ, آئی ڈidn't want to go out. آرڈر پلیس کیا, ودن 15-20 minutes things are delivered to your house without any delivery fee. اور چیز یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے نا, and this I'm telling again and again to everybody, جو جینوئن پروڈکشن ان کا پرابلم ہے. ہم لوگ آئے دن پروگرام دیکھتے ہیں کہ کہیں کوئی چیز نقلی بن رہی ہے, کہیں کچھ ہو رہا ہے. ہم لوگ ریٹیل کو اسٹینڈرڈائز کر رہے ہیں پاکستان میں. تو کیا چیز ہے کہ جو بھی آپ کو پروڈکٹ مل رہا ہے وہ جینوئن کمپنی کا مل رہا ہے. انسٹنس پہ ملٹا نیشنل ہم لوگ یہ ایکسپائرڈ ٹیگ چینج کرنا اس طرح کی, یو نو, وی آر ناٹ. یہ آپ نے نا دکھتی رگ چھیڑ دی ہے بہت سارے لوگوں کی کہ گروسری منگوا لینا از ناٹ دی ایشو, لیکن وہ گروسری اسٹینڈرڈ کی ہو یہ ہونا چاہیے. تو اب کیا پروڈکٹ رینج ہے, کیا کیا چیزیں آپ جو ہے وہ لا رہے ہیں گھر پہ ڈیلیور کر رہے ہیں؟ میں آپ لوگوں کو بھی بولوں گا ٹرائی کریں. دیکھیں سب سے پہلے تو ہماری جو سبزیاں ہیں دے آر امیزنگ, دے آر فریش. ہمارے 8 پانڈا مارٹ سٹورز ابھی کراچی میں ہیں. ہر علاقے میں ہمارا 5 سے 6 ہزار اسکوائر فٹ کا ویئر ہاؤس ہے پورا. اور وہاں پر ایئر کنڈیشن ہے, سارے ہائی اسٹینڈرڈز مینٹین کیے گئے.
सब्जी ज़बरदस्त है, गोश्त ज़बरदस्त है, और उसके बाद जो ग्रोसरी की पूरी रेंज होती है, पैम्पर्स हो गए या मिल्क चाहिए आपको, डबरोटी चाहिए, अंडे चाहिए, चाय पत्ती मसाला जात, एवरीथिंग इज देयर. fashion products as well, some makeup, mascara, and base makeup if you want, if you're getting late for a party. So वो complete assortment available है, and to order from. चीनी वाइट वाली, बड़े दाने वाली, छोटी दाने वाली, पीली वाली, ये मतलब पूरी रेंज में we're getting there. चीनी में लेकिन उसकी बारीकियां अभी दाल, चाइना वाली दाल, ये वाली दाल. चलो ठीक है. जो ऑनलाइन शॉपिंग जो होती है वो समहाउ बहुत बड़ा रिस्क होता है, क्योंकि मैं भी बहुत बड़े इस तरह की फ्रॉड से गुजर चुकी हूँ रिलायबल जगहों से ऑर्डर करने के बावजूद. सो अगर खुदा ना खासा ऐसी कोई चीज़ आ जाती है, जैसे आपने फलों की बात की, फ्रूट्स की बात की, सब्जियों की बात की, कोई मसला हो गया तो मैं दोबारा से कंप्लेन कर सकती हूँ और फिर जो राइडर है वो आके मुझे सही वाली चीज़ दे जाएगा, या बड़ा लंबा प्रोसेस है कि मैं तस्वीरें खींच के उस चीज़ में होता है कि जब हम आपको बैग डिलीवर करते हैं, ये तो मैं आप लोग को एक अश्योरिटी देता हूँ कि हमारे हर स्टोर पे बहुत हाई स्टैंडर्ड मेंटेन हो रहा है फ्रेश प्रोड्यूस के हवाले से, तो उसके चांसेस बहुत मिनिमल हैं. वी आर वेरी स्ट्रिक्ट अबाउट इट. बट अगर आपको गुड्स डिलीवर्ड होते हैं, हमारे सारे बैग जो है सील पैक आते हैं. यू ओपन द बैग, अगर आपको गुड्स अच्छी नहीं लगती, यू जस्ट सेंड इट ओवर, यू से आई डोंट वांट दिस प्रोडक्ट, यू वुडंट बी चार्ज फॉर इट. सो दिस इज नॉट के आपको एक चीज़ डिलीवर हो गई और आपने बाद में ओपन किया, आप सेटिस्फाइड नहीं और आप उसको फिर पैसे रिकवर करने में प्रॉब्लम हो रही है. इफ़ यू आर नॉट सेटिस्फाइड, यू जस्ट रिटर्न द गुड्स. If you've paid online already, we will refund that money into your account immediately. That's incredible. ख़वातीन का अभी खासतौर पे कोविड के और लॉकडाउन के दिनों में तो एक बड़ा कंसर्न रहा. जब ऑनलाइन हो गए तो जनाब सब्जी आई, प्याज मंगवाया मिसाल के तौर पे, तो प्याज जो है वो आधा तो ठीक था, नीचे वाले जो थे वो काले काले थे, थोड़े से बदबू वाले भी थे, लेकिन कोई खैर लोगों ने उस पर कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया क्योंकि लॉकडाउन था. नाउ इट्स ए बिजनेस, तो आप लोग फुल रेडी हैं कि जी आपका क्वालिटी स्टैंडर्ड जो है उसके ऊपर, ये बात आपने कैमरे में देख के कहनी है कि जी लोगों को एतमाद हो जाए कि जी क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं. मैं अश्योर करता हूँ, आई इनवाइट यू गाइस टू ऑर्डर फ्रॉम पांडा मार्ट एंड आई गारंटी यू 100% दैट द गुड्स एंड प्रोडक्ट्स यू विल रिसीव विल बी द हाईएस्ट क्वालिटी. मैं खुद अपनी फैमिली के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी वाइफ मदर के लिए ऑर्डर कर रहा हूँ विद कॉन्फिडेंस. सो आई एम सिटिंग हियर विद 100% कॉन्फिडेंस. अच्छा, आम मार्ट और पांडा मार्ट में आप क्या समझते हैं कि क्या ऐसी चीज़ है जो कि पांडा मार्ट को मुनफिद बनाती है? देखिए, सबसे पहले तो डिलीवरी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग 15 से 20 मिनट में डिलीवर कर रहे हैं. सो अगर मुझे आज सुबह का नाश्ता बनाना है तो ये नहीं कि मैं ऑर्डर प्लेस करूंगा तो 3 घंटे बाद या 4 घंटे बाद है. आई वांट दैट सर्विस राइट नाउ. कुछ भी दोपहर में मुझे कुछ चाहिए, इवनिंग में कुछ चाहिए, नाइट में कुछ चाहिए, सो फोर्थ. तो एक तो स्पीड है. उसके बाद दूसरी चीज़ है कि डिलीवरी फी नहीं है. बट जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर मैं इंशाल्लाह अगर आप लोगों को टाइम मिले, आप हमारे वेयर हाउस कभी आके विजिट करें, यू विल सी कि जो नॉर्मल सुपर स्टोर होता है इलाके का, उससे भी ऊपर स्टैंडर्ड पे वो वेयर हाउसेज क्रिएट किए गए जहाँ किसी कस्टमर ने आना नहीं है. बट हमारी टीम और बैक एंड और वेयर हाउसेज हैं, एयर कंडीशन वेयर हाउसेज हैं, क्लेनलीनेस का बहुत ज़्यादा ख्याल है, रैकिंग बहुत प्रोफेशनल तरीके से की गई है और सारे प्रोडक्ट्स 100% जेन्युइन है एंड स्टैंडर्ड हर चीज़ का है. ये आपने बातें बताई ना इतने स्टैंडर्ड्स की, जब स्टैंडर्ड की बात आती है लोग ऑटोमेटिकली अज्यूम करते हैं यार बाजार से कम को 60 रुपए महंगा होगा, अज्यूम कर लेते हैं. तो प्राइस का क्या हिसाब है? प्राइसेस आर more comparative than any big retailer you go to. जी, मतलब जो we are better than the neighborhood stores, जो convenience store होते हैं उनसे बेहतर प्राइसिंग है और जो आपके बड़े स्टोर्स हैं उनसे कंपैरेटिव प्राइसिंग है. That's incredible. यानी कीमतें भी मुनासिब हैं और उसके बाद जो है वो क्वालिटी और स्टैंडर्डाइज भी है, हाइजीनिक भी है चीज़. हम खुद ही अज्यूम कर लेते हैं कि लोग जो हैं वो इस बात पे तो इत्मीनान कर लिया होगा. अब आते हैं जनाब सबसे इंपॉर्टेंट मामले की तरफ, और वो मामला है जनाब घर का माहाना सौदा. वो होता है मतलब अच्छा खासा, मतलब लोड होता है वो, या हफ्तवार सौदा, जिस घर में जो भी हिसाब किताब है. तो आपके पास क्या डिलीवरी के लिए गाड़ियां भी और इस किस्म के माहौल मौजूद हैं जो आपके राइडर्स हैं वो हम लोग ज़्यादा सौदा भी ला सकते हैं? एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर ही यूज़ कर रहे हैं, बट हम लोग आपका जितना भी सौदा है ₹1,00,000 से कम का ऑर्डर करते हैं तो डिलीवर कर देंगे. जो अभी सबसे बड़ा हुआ 25,000 रुपए का आया तो वो हमने डिलीवर किया विद मल्टीपल बाइक्स. मिनिमम कितना ऑर्डर है जो कि आप कर सकते हैं? ₹100 में. उसमें हमारे अंडे भी नहीं आते, मतलब 4-5 अंडे तो पर आ सकते हैं. भाई दर्जन अंडे और मुर्गी बराबर हो गए हैं. हाँ. दोनों साथ साथ पड़े होते हैं, बहन भाई लग रहे हुए होते हैं क्योंकि दोनों बराबर. अब जाते जाते सर वेरी क्विकली मुझे ये बताइएगा कि आप पांडा मार्ट की एक्सपेंशन का क्या फेज है? कराची वालों के हवाले से तो आपने इतनी बड़ी सहूलत की बात बता दी, बाकी शहर वाले कहेंगे यार मतलब हमारा क्या सीन है? सो 8 लॉन्च हो गए, अगले 4 और लॉन्च कर रहे हैं हम लोग कराची में, तो इंशाल्लाह 12 हो जाएंगे नेक्स्ट 30 डेज में. नेक्स्ट
3 months में हम लोग तकरीबन 10 स्टोर्स लाहौर में लॉन्च कर रहे हैं और उसके बाद 6 स्टोर्स इस्लामाबाद और रावलपिंडी में। नुमान, एक्सपेंडेड वेरी क्विकली। मुझे बताइए था कि कराची में आप तमाम तरह इलाकों को कवर करें, क्योंकि अक्सर इलाकों से जब कॉल जाती है तो वो कहते हैं नहीं भी सॉरी हम यहाँ पे खाना डिलीवर नहीं करते। खाना तो हम लोग ऑलमोस्ट 90% कराची में डिलीवर कर रहे हैं। Okay. खाना पांडा मार्ट जो है, क्योंकि ये फिजिकल वेयर हाउसेज हैं जहाँ पर 100% एंड टू एंड कंट्रोल हमारा है, यहाँ पर एक बड़ी इन्वेस्टमेंट हर इलाके में हो रही है, तो ये अभी 60% लोग कवर कर रहे हैं। इंशाल्लाह बाय एंड ऑफ दिस इन नेक्स्ट 30 डेज अबाउट 80-85% ऑफ कराची में कवर करेंगे। दैट्स इनक्रेडिबल। अच्छा, फूड पांडा में तो एक बहुत अच्छी सहूलत ये है कि जो छोटे अपने घर के अंदर जो ख़वातीन खाना बनाती हैं वो दे सकती हैं। ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स भी हैं जो लोग अपने घरों में बनाते हैं, दे वांट कि कोई ऐसा बड़ा ब्रांड उनके साथ एज ए डिस्ट्रीब्यूटर इनकॉर्पोरेट करे और वो अपना प्रोडक्ट आगे लॉन्च कर सके। तो कोई फ्यूचर वेंचर्स हैं ऐसे? हम लोग का ऑलरेडी है एक होम शेफ वर्टिकल, आई एम नॉट श्योर, उसमें हमारे साथ आज 5000 होम शेफ्स पाकिस्तान में काम कर रहे हैं और महीने के तकरीबन 10 करोड़ रुपए का रेवेन्यू होता है उन लोगों का। सो बहुत ज़्यादा अक्रॉस पाकिस्तान सारे होम शेफ्स हैं और माशाल्लाह से वो वर्टिकल बहुत तेज ग्रो कर रहा है। मैं इतना था, मैं दही लेके आता था, मैं इतना हुआ मैं दही लेके आता हूँ, मैं इतना हो गया मैं अब भी दही लेने जाता हूँ, और मुझे लगता है ये मतलब जो है ना वफात से कुछ अर्सा पहले भी मैं दही लेके आ रहा हूँ। लेकिन ये आपके पांडा मार्ट ने रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली इस दही ये की। हम लोगों ने पाकिस्तानी जो आदमी होता है जिसकी एक सेट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज है एज ही इज ग्रोइंग अप, उसमें से एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हम लोग रेवोल्यूशनाइज और एवोल्यूशनाइज दही लेके आना, दही और चीजें लेके आना है, और रोटियां स्पेसिफिकली रोटियां। तो ये आप रिस्पेक्ट के साथ घर में बैठ के आप कर सकते हैं, जो पहले प्रॉब्लम इससे था। याद है यार, रोटियां मेरा भी दिल order चाह रहा है मैं कर आपको जफ्फी डाल दूं इस मौके पे। लेकिन कोविड है इसलिए थोड़ा सा एहतियात है। नुमान, इसका मतलब रोटियां भी ऑर्डर कर सकते हैं हम आराम से। रोटियां तो ऑलरेडी लोग बहुत ऑर्डर हाँ। करते हैं, फूड पांडा से ऑलरेडी जितने भी रेस्टोरेंट्स हैं वहाँ तो रोटियां ही रोटियां ऑर्डर करते हैं। Good बस है, ठीक है good है। जनाब, तमाम तर ग्रोसरी की आपको जो चीजें चाहिए वो आप पांडा मार्ट के थ्रू जो है वो ऑर्डर कर सकते हैं। थैंक यू सो मच जी। नुमान से कदर हमारे साथ मौजूद थे, और शफात जितने आप क्वेश्चन है यकीन मानिए मैं अपने छोटे भाई को भी सोचूं, क्योंकि उसका भी घर में काम भी होता था कि जाओ दही लेकर आओ, जाओ रोटी लेकर आओ, जाओ दुपट्टा भी को कराओ, जाओ दुपट्टा वापस लेने के लिए। तो वो कह रहे हैं दुपट्टे वाला मसला ये मेरे ख्याल में दही वाला नुमान को मसला सोचना important चाहिए है। एक फूड पांडा की एक पीको सर्विस भी होनी चाहिए। ये बहुत बड़ा मसला है, वो खास तौर पे वो छोटे भाई और बहनों के छोटे भाई जो है उन बेचारों की तो जिंदगी जो है वो आधी जिंदगी उन्होंने पीको कराने में गुजार दी है। तो खैर जनाब, ये एक वज़राए तफन्नुन बात ही, बट वेरी गुड इनिशिएटिव, और इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि जनाब पांडा मार्ट की सक्सेस जो है वो इट्स ऑन द कार्ड्स, और इंशाल्लाह आप भी इसको साबित करेंगे। हाँ बिल्कुल जी, एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं हम, ब्रेक के बाद मिलते हैं, हमारे साथ रहिएगा। अहम खबर शामिल करते चलें। डैनियल पर्ल कत्ल केस के हवाले से बरियत के बाद मुल्जिमान की नज़रबंदी के खिलाफ दरखास्त की समाअत हुई है, जिसमें अदालत ने अहमद उमर शेख समेत 4 मुल्जिमान की नज़रबंदी का नोटिफिकेशन कल अदम करार दे दिया। सिंध हाई कोर्ट ने मुल्जिमान की नज़रबंदी गैर कानूनी करार दे दी। सिंध हाई कोर्ट का मुल्जिमान को फौरी तौर पर जेल से रिहा करने का हुक्म सामने आया है। अदालत का अहमद उमर शेख समेत तमाम मुल्जिमान का नाम ECL में शामिल करने का हुक्म। मुल्जिमान बगैर किसी जुर्म के 18 साल से जेल में कैद हैं। अदालत ने यह भी कहा कि मुल्जिमान को जब अदालत तलब करेगी वो पेश होंगे। अदालत का हुक्म सामने आया जिसपे असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल ने कहा कि मुल्जिमान की नज़रबंदी का इख्तियार सूबाई हुकूमत का है। महकमा दाखिला ने 28 सितंबर को मुल्जिमान को ATA के तहत नज़रबंद किया था। मुल्जिमान में फ़ाद सलीम, सैयद सलमान साकिब और शेख मोहम्मद आदिल शामिल थे। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने अहमद उमर शेख को सजाए मौत सुनाई थी। सिंध हाई कोर्ट ने जिसे सजा के खिलाफ अपील मंजूर करते हुए बरी कर दिया था। जी जनाब, और अब हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं पाकिस्तान के एक ऐसे होनहार सपूत की जिन्होंने WBC मिडिल ईस्ट का टाइटल अपने नाम कर लिया है। ये ऐसे प्रोफेशनल बॉक्सर है जनाब जो कि तकरीबन मुसलसल 6 बार नाकाबिल शिकस्त रहे हैं। क्या इन्होंने गेम जीती है अफगानिस्तान के हसन को गिराकर? तो अब मेरे पास ज़्यादा डिटेल्स ऐसी है नहीं, तो तमाम डिटेल्स जो हैं वो हम जानेंगे। नादिर बलोच हमारे स्टूडियोज में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम नादिर, वेलकम टू बाखबर सवेरा वंस अगेन। वालेकुम अस्सलाम, शुक्रिया, थैंक यू भाई, बहुत बहुत मुबारक हो आप माशाल्लाह। WBC जरा चाहूँगा अगर आप टाइटल उठा के हमें जो है ना जरा कैमरे पे दिखाएं जी, कि जी ये WBC मिडिल ईस्ट टाइटल जिसमें एक तरफ मोहम्मद अली क्ले की तस्वीर है और दूसरी तरफ फौजे सुलेमान की तस्वीर है। दुनिया बॉक्सिंग के 2 बहुत बड़े बड़े नाम, और पहले पाकिस्तानी जिन्होंने ये टाइटल अपने नाम किया है फ्लाईवेट कैटेगरी में, राइट? फेदरवेट कैटेगरी, फेदरवेट कैटेगरी में। दैट्स इनक्रेडिबल। तो सर क्या सीन है, कैसा महसूस कर रहे हैं?
الحمدللہ میں بڑا ہی پراؤڈ فیل کر رہا ہوں کیونکہ یہ ٹائٹل چھونے کے لیے کافی لوگ ترستے ہیں اور میں خود بھی اس سے چھونے کے لیے ترس رہا تھا. الحمدللہ ابھی میرے پاس ہے, اس کو میں اپنے مطلب سینے میں لگاتا رہتا ہوں اور وقت اس کو چھونتا رہتا ہوں کہ میں نے اپنی محنت اور میری فیملی کی دعاؤں نے مجھے یہاں تک پہنچایا ہے. پتہ نادر, ہمیں بھی آپ پر اتنا فخر ہے کہ جب لاسٹ ٹائم ہمارے شو میں رہا تھا آپ نے بتایا تھا کہ اسپانسرز کی کیسے قلت ہے, پھر آپ کے پاس پراپر نیوٹریشنز جو کہ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے, آپ کے پاس وہ بھی نہیں ہے. تمام تر چیزیں آپ نے اپنے دم پر کی. پھر آپ جب وہاں گئے, پھر وہاں جا کر جس طریقے سے آپ نے پورے افغانستان کی گیم ہی پلٹ دی ہے حسن کو ہرا کے, کچھ ہمیں اس گیم کے بارے میں بتائیے گا. جی میں ابھی بھی ایسا ہے کہ مجھے کافی مشکلات کا سامنا ہے, فائنینشلی بھی, اور اسپانسر کا زیادہ ایشو مجھے ہوتا رہتا ہے. اور نیوٹریشن کی اب بات کریں, نیوٹریشن ہم جس طرح نارمل روٹین میں جو لوگ کھانا پینا کھاتے ہیں اسی حساب سے میں بس ایک میرا جنون ہے, ایک پاگل پن ہے کہ مجھے پاکستان میں ایک ایسا فیم بنانا ہے باکسنگ کا اور ایک ایسا پلیٹ فارم بنانا ہے کہ لوگ واقعی کہیں کہ یار پاکستان میں بھی باکسنگ کا رجحان کم ہونا اور نہیں ابھی زیادہ ہو گیا ہے, کیونکہ لیاری میں باکسنگ کے کلبز زیادہ ہیں مگر فیسلٹیز کم ہوتی ہیں, اس طرح کے سٹارز کم ہیں کیونکہ ان کا فیوچر نظر نہیں آتا, وہ ٹریننگ کرنے کے بعد ان کا فیوچر بلیک ہو جاتا ہے. تو میری کوشش ہے اور میں لوگوں کا آئیڈیل بننا چاہتا ہوں. جو ہمارے لیاری کے اور کراچی کے لوگ ہیں وہ ماشاء اللہ الحمدللہ بھی مجھے کافی فالو کر رہے ہیں اور لائک کر رہے ہیں, پسند کر رہے ہیں, کیونکہ یہ میری محنت ہے یا محنت میری رنگ لائی ہے. نیوٹریشن ہوتا نہیں ہے اور سب اسپانسرز کا ایشو ہوتا رہتا ہے. ابھی بھی مجھے ایونٹ میں جانے کے ٹائم میں چاہوں گا اس بات کو ہم تھوڑا سا ایلیبریٹ کریں. جو باہر سے بیٹھا ہوا آدمی ہے نا, وہ سمجھتا ہے کہ یار باکسنگ بڑا آسان کھیل ہے, بس رنگ میں اترنا ہے, مکے مارنا ہے, ختم ہو گئی بات. لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ یہ بیسیکلی بڑا مہنگا اور بڑا مسلسل کھیل ہے. ذرا اس حوالے سے تھوڑا بریک ڈاؤن بتائیے گا, کیا کاسٹ آتی ہے آپ کی پر ڈے خود کو فٹ رکھنے میں؟ میری پر ڈے کے حساب سے بہت کاسٹ آتی ہے, مگر میں اتنا افورڈ نہیں کر سکتا. جتنی میری ہوتی ہے وہ کوشش, جتنی ڈائٹ, اگر میں اس طرح کی ڈائٹ جو باہر کے باکسرز وغیرہ ڈائٹ لیتے ہیں اگر میں اس طرح لے لوں تو میں تو نہ اپنی فیملی کو مہنگے سپلیمنٹس ہیں. بالکل مہنگے سپلیمنٹ ہے اور نیوٹریشن ڈائٹ پلاننگ وغیرہ سارے بہت مہنگے ہوتے ہیں. میں مطلب جتنا ہے میں ان میں سے سمجھ لو 1 کے برابر میں کر لیتا ہوں اپنے لیے خود, کیونکہ میرے پاس نہ جو کوئی اس طرح کے وسائل ہیں نہ کچھ اور چیز ہے. بس میرا فوکس ہے یہ اچیو کرنا ہے, بس کوئی کچھ چیز اور نہیں چاہیے, بس مجھے پیچھے لگا ہوا ہوں تو یہ مجھے چاہیے. لیکن نادر, کوچنگ بڑی میٹر کرتی ہے نا. آپ نے اگلے کو ریڈ کرنا ہے, آپ اس کی پہلے ویڈیوز دیکھتے ہیں, اس کا سٹائل دیکھتے ہیں, اس کی ویکنیسز نوٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد آپ گیم میں اترتے ہیں. یہ آپ کوچنگ پھر کیا کرتے ہیں؟ میرے ساتھ میرے کوچ تھے, انہوں نے مجھے تھوڑی گائیڈ لائن کی, اور اس کے علاوہ میرے ساتھ UK کے کوچ ہیں, اور ٹائسن فیوری کے جپسی کنگ کے جو کوچ ہیں انہوں نے مجھے گائیڈ لائن کیا. ان کی کافی موٹیویشن مجھے انہوں نے دی, جو اسکلز دی ہیں میں نے ان کو کافی کی ہے, فالو کیا ہے. میرے ساتھ اللہ بخش قبول ہیں, وہ میرے ساتھ کوآرڈینیٹ کرتے رہتے ہیں, وہ UK سے آئے ہوئے, اس نے مجھے پروموٹ کرنے کے لیے. ابھی میں جو میرا ایونٹ تھا اس میں مجھے بائی ٹرین جانے کی انہوں نے سارا نظام کیا تھا, بائی ٹرین, اور لوکل ہی ہوٹل تھا میرا. جب اللہ بخش قبول نے انہوں نے بتایا کہ آپ کس طرح جا رہے ہیں, آپ کا ٹریولنگ کس طرح ہے, کیسے آپ وہاں پہنچنا ہے, تو میں نے یہ سارے صورتحال ان کو بتا دی. انہوں نے بولا نہیں یار آپ ہمارے اسٹار اور WBC میڈلسٹ ٹائٹل کے چیمپئن انشاءاللہ بننے والے ہو, آپ کی محنت اور بہت جنون آپ کے اندر ہے, انشاءاللہ آپ بنو گے. آپ کا یہ فیسلٹیز آپ کے لیے نہیں ہے. انہوں نے میرے لیے VIPs بائی ہیئر کا ٹکٹ کیا, میرے ساتھ اتنا اکوموڈیش کیا مجھے PC ہوٹل میں, جہاں عامر خان خود ٹھہرے ہوئے تھے, ہمارے سب جو بائی UK کے سارے چیمپئن وہاں رہتے ہیں, مجھے بھی وہاں VIPs میں رکھا. انہوں نے مجھے بڑا ہی سپورٹ کیا, پروموٹ کیا. انہوں نے کہا یار میں UK سے آ سکتا ہوں تمہارے لیے, تو پاکستان کے لوگ کیوں نہیں کر سکتے تمہارے لیے؟ وہ بھی کر سکتے ہیں اگر ان کو آپ کی طرف تھوڑا نظر ثانی ہو, وہ آپ کو دیکھے. آپ نے یہ چھوٹی بات نہیں ہے, بالکل یہ اتنی بڑی بات ہے. اتنا بڑا سپورٹس ہے, اپنی جان جوکھوں میں ڈال کے, اب تمام تر چیزیں اپنے ریسورسز خود سے کر کے آپ وہاں پر جاتے ہیں. خیر آپ کو اچھا ہوا کہ انہوں نے احساس کیا کہ نہیں بھی ہم اتنا بڑا اسٹار ہم ٹرین سے اس کو آنے نہیں دیں گے, چھوٹے لوکل ہوٹل میں بھی ٹھہرے گا, آپ کو اچھی فیسلٹیز پرووائڈ کی. لیکن نادر آپ کو دیکھ رہا ہے یہاں پر مجھے ہو رہا ہے کہ بس انسان کے اندر ہمت اور لگن ہونی چاہیے, بڑے سے بڑا ٹائٹل انسان جیت سکتا ہے. جنون کی بات ہے نا. دیکھو یہ گیم ایسا گیم ہے کہ جب مجھے ابھی تک مجھے ایڈک پین ہو رہا ہے کہ مجھے پنچنگ جب لگی ہے یہاں پر, میرے ایڈک پین ابھی تک ہے, کیونکہ پنچنگ آپ کو پتہ ہے فیس کا پنچنگ ہے, پنچنگ آپ کے فیس میں لگا. جب میرے اپوننٹ کو لگایا اس کا, میں شاید کچھ دیر بعد آپ کو تصویر سے دکھاؤں, اس کا فیس بلاسٹ ہو چکا ہے, سمجھ لو. اس کا بلیک پورا آئی بلیک ہو گیا, یہ سائڈ بلیک ہو گئی, یہ سارے چن اندر سے پڑ چکی ہے اس کی. اس کی بھی ہمت ہے, اس نے بھی ہمت کی میرے ساتھ کھیلنے کی طاقت ہے, کیونکہ گیم باکسنگ ایزی گیم نہیں ہے. باکسنگ ایک ایسا اسکل گیم ہے جو فیوچر کا کیا پلان ہے؟ اگر اسپانسرز ملتے ہیں کہاں تک جانے کا ارادہ ہے؟
میرا فیوچر میں پلان یہ ہے کہ میں انشاءاللہ اس سے بھی بڑے ٹائٹل پاکستان کے لیے ریپرزینٹ کروں, اپنے فیملی کو دوں, اور میرے ساتھ جو ہوں گے مجھے پراؤڈ فیل کریں, ان کو میں ان کے لیے کامیابی حاصل کروں اور آئیڈیل بنوں پاکستان کے لیے. اچھا ایک اور چیز میں نے خود آ کے لیاری میں دیکھا ہے کہ جو لیاری میں چھوٹی بچیاں جو باکسنگ کر رہی ہیں اور کیا کمال کر رہی ہیں, کچھ آپ کا پلان ہے کہ جا کے ان بچیوں سے ملاقات کریں, بچوں کو کلب کھولیں, کیونکہ ان بچیوں کی بھی یہی شکایت ہے جو آپ کی ہے؟ جی بالکل, ان بچیوں کو میں ہر وقت ملتا بھی رہتا ہوں, ان کو موٹیویٹ بھی کرتا ہوں, وہ مجھے دیکھ کے وہ پراؤڈ فیل کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ میں تھوڑی بہت ورک آؤٹ کر لیتا ہوں, مجھے دیکھ کے وہ موٹیویٹ ہوتے ہیں. میں اسی طرح انشاءاللہ میں چاہتا ہوں کہ مجھے دیکھ کے جتنے بھی لیاری کے لوگ ہیں وہ موٹیویٹ ہوں. اور میرا ایک گلا شکوہ یہ بھی ہے کہ میں پاکستان کے لیے ایسا ٹائٹل لے کے آیا ہوں, اور اسپیشلی کراچی کے لیے لیاری کے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ لیاری میں اسپورٹ ہے, اسپورٹ کا زیادہ پلیٹ فارم ہے, مگر اسپورٹ کو آگے نہیں لاتے ہیں ہمارے سیاسی لوگ سے لے کر جتنے بھی ہیں. ہمارے ساتھ جو ہے ایشین بوائے موجود تھے, وہ خود گلگت میں رہتے ہیں بیچارے, لیکن وہ خود کہہ رہے ہیں یار میں خود اپنے آپ کو فائنینس کر رہا ہوں اور میں خود وہ کر رہا ہوں. تو آپ جیسے ٹیلنٹ کو, آپ جیسے لوگوں کو سامنے لانا یہ ہمارے اسپانسرز کی ذمہ داری ہے, اور انشاءاللہ آپ جھنڈے گاڑیں گے. جی سیاسی لوگ جس طرح ہے نا کہتے ہیں کہ ابھی حالات خراب ہو گئے, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, یار آپ لوگ کو دیکھو میں نے اتنے برے حالات کے ساتھ ساتھ میں نے کیا لیا ہے پاکستان کے لیے, کیا لیا اور لیاری کے لوگوں کے لیے کیا لیا ہے, کیونکہ لوگ وہاں لیاری کو بہت دوسری نظر سے دکھاتے ہیں. بالکل آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے لیاری کی بالکل جو ٹوٹل امیج ہے وہ چینج ہو چکی ہے. میرے خیال سے حکومتی فنڈز بھی اس حوالے سے ہونے چاہیے تاکہ آپ جیسے ہمارے سٹارز کو پراپر اچھی فنڈنگ مل سکے. بہت شکریہ جی, ناظم بلوچ ہمارے ساتھ موجود تھے. اب آگے بڑھتے ہیں, بات کرتے ہیں ایک ایسے شخص کو جس نے نہ صرف پاکستان کے لوگوں پہ مسکراہٹیں بکھیری بلکہ پوری دنیا ان کا نام جب بھی لیتی ہے تو مسکرا اٹھتی ہے, کیونکہ وہ نام ہی ایسا ہے شفاعت. اور آپ تو بڑے لکی ہیں ایک حوالے سے کہ آپ نے ایک وہ شو چھوڑ کے گئے تھے, تو آپ نے اس شو میں بھی ایک نمائندگی کہ آپ نے بھی کی تھی. I feel incredibly honored کہ جس چیئر پہ ایک زمانے میں معین بھائی بیٹھے تھے, مجھے اس چیئر پہ بیٹھنا نصیب ہوا. معین اختر صاحب, اگر اسٹیج ہوسٹنگ کی بات آئے تو ان سے مہذب اور ان سے بہترین اسپونٹینیس ہوسٹ کوئی نہیں تھا. اگر ورسٹیلٹی کی بات آئے تو ان سے بڑا ورسٹائل اداکار کوئی نہیں تھا. اگر مزاح کی بات ہے ان سے بڑا مزاح نگار, ان سے بڑا ایکٹنگ بھی, ایکٹنگ ہو, اسٹیج ہو, کیا کچھ وہ چیزیں نہیں ہے جو کہ معین اختر صاحب نے نہیں کی. ان کے مداح آج ان کی 70ویں سالگرہ منا رہے ہیں صدارتی ایوارڈ یافتہ لیجنڈ اداکار نے. فلم, ٹی وی, اسٹیج, بلکہ فنون لطیفہ میں جیسے بھی شفاعت بھی بات کر رہے تھے کہ ہر شعبے میں اپنی بے پناہ صلاحیتوں کا لوہا منوایا. اس لیے لوگ آج ان سے اتنی ہی محبت کرتے ہیں, شاید ان سے کئی زیادہ محبت کرتے ہیں جب وہ زندہ تھے. اسپیچلیس, ایبسولوٹلی اسپیچلیس. کوئی ہو ہی نہیں سکتا معین اختر جیسا. میرے خیال میں 3 زندگیاں چاہیے اتنا کام کرنے کے لیے جتنا کام معین بھائی نے اپنی ایک زندگی میں کیا. کیا کارپوریٹس ہوں, کیا ہوسٹنگ ہو, کیا ایونٹس ہو, کیا کامیڈی ہو, ایک منفرد انداز اور ایک خلق خدا کا درد رکھنے والا انسان کہ اگر کسی ایک مریض کا پتہ چل جاتا تھا کہ اس کو پیسوں کی ضرورت ہے, گلی گلی جا کے, جگہ جگہ جا کے اس کے حوالے سے پیسے اکٹھے کرنا. معین بھائی کی شخصیت کے اتنے سارے پہلو ہیں, بات کرنے پہ آئے تو شاید شو کا وقت ختم ہو جائے, لیکن معین بھائی کی شخصیت کا ایک پہلو کا احاطہ بھی نہ کیا. بالکل شفاعت صرف ایک خوبصورت فنکار نہیں بلکہ اس سے کہیں زیادہ ایک خوبصورت شخصیت کے مالک تھے. ایک چھوٹی سی بریک کی طرف ہم جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو باخبر سویرا میں. خواتین و حضرات, انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے, بڑی تیزی سے ترقی ہو رہی ہے. خیبر پختونخوا میں خاص طور پہ اس حوالے سے ایک بڑے دلچسپ پروگرام کا آغاز ہوا ہے. نوکریوں کے مواقع پیدا کرنے کے لیے اب جو خواتین ہیں ان کو اس انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کا حصہ بنانے کے لیے جو ہے نا کوششیں کی جا رہی ہیں. بالکل شفاعت, ایک نہایت ہی دلچسپ پروگرام کا آغاز کیا گیا ہے اور خواتین کو ڈیجیٹل فیلڈ کا حصہ بنانے کے لیے تربیتی پروگرام جو ہے وہ اسی حوالے سے جاری ہے. پہلے مرحلے میں 500 خواتین کو تربیت دی جائے گی اور جو دوسرے مرحلے میں 2500 خواتین کو ٹرین کیا جائے گا. یہ پروگرام خیبر پختونخوا ڈیجیٹل جابز کا حصہ ہے جس کی رجسٹریشن کی درخواستیں وصول کی جا رہی ہیں. اور اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں صوبائی وزیر برائے ٹیکنالوجی ضیاء اللہ بنگش صاحب, ان کو شامل گفتگو کریں گے. بہت شکریہ ضیاء اللہ بنگش صاحب ہمیں وقت دینے کے لیے. سب سے پہلے بتائیے گا کہ کس طریقے سے تمام تو یہ پروگرام ہے اس کو رن کرنے آپ جا رہے ہیں؟ جی بہت شکریہ شفاعت اور مدیہ.
جیسا کہ آپ نے کہا کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے اور بہت تیزی سے یہ ساری چیزیں بڑھ رہی ہیں. تو یہ کووڈ کے وقت یہ جب پہلی فیز آئی تھی تو اس میں ہم نے محسوس کیا کہ بہت ساری چیزیں آن لائن ہو رہی ہیں, گھر بیٹھے ہو رہی ہیں, اور زیادہ تر ہماری جو خواتین ہیں ان کو اس اسکلفل بنانا ہے. تو اس کے لیے پھر ہم نے ایک پروگرام لانچ کیا, وومن امپاورمنٹ تھرو ڈیجیٹل اسکلز, اور اس میں ہم نے ٹارگٹ کیا کہ ہم 3000 پورے خیبر پختونخوا سے 3000 فیمیل کو ٹرین کریں گے اور ان کو سکھائیں گے کہ بلاگنگ کیسے کی جاتی ہے, کانٹینٹ رائٹنگ کیسے ہوگی, اور گرافک ڈیزائننگ, اور اس طرح باقی جو ڈیجیٹل جو ٹولز ہیں اس کا استعمال کیسے کر کے اپنے لیے جو روزگار کے مواقع ہیں اور انکم جنریشن کیسے کی جائے گی. تو اس میں پہلے فیز میں ہم نے 500 خواتین ان کو آن لائن کی ٹریننگ کی. اب سیکنڈ جو فیز ہے وہ ہم 1 جنوری سے اس کو بھی لانچ کر رہے ہیں, اور اس میں تقریباً 2500 مزید خواتین کو ہم ٹرین کرنے جا رہے ہیں. اور یہ اس کے لیے ایک اور بھی میں بتا دوں کہ پہلے اس میں ایج لمٹ ہم نے رکھی ہوئی تھی کوئی 18 سے 35 سال کی, لیکن اس دفعہ سیکنڈ فیز میں ہم نے ایج لمٹ بھی ختم کر دی ہے. تو اس میں جتنی بھی ہماری خواتین ہیں اگر وہ گھر بیٹھی ہیں یا وہ یونیورسٹی میں ہے, کالجز میں ہیں, تو یہ سب اس کے لیے اپلائی کر سکتی ہیں اور اس پروگرام سے استفادہ کر سکتی ہیں. ہماری کوشش یہ ہے کہ جتنی ہم اپنی خواتین کو اسکلفل بنائیں گے یہ ہماری معیشت میں اور اپنے گھر کے لیے یہ بہت زیادہ یوزفل یہ ہو سکتی ہیں. تو یہ ہمارا ایک پروگرام ہمارا ہے سائنس اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کا, ڈیجیٹل اسکلز اور ڈیجیٹل جابس. تو یہ اس کا ایک حصہ ہے جس میں ہم یوتھ کو بھی ٹرین کروا رہے ہیں, اور ہماری اسپیشل یہ پروگرام ہماری فیمیل کے لیے ہے. تو یہ ہم نے اسٹارٹ کیے ہوا ہے اور اس کے بڑے اچھے ہمیں اس کے رزلٹ آ رہے ہیں, اور اس کو فردر ہم سر اب سنا ہے ہری پور میں جو ہے ڈیجیٹل سٹی کا قیام بھی آ رہا ہے, تو اس کے حوالے سے ذرا بتائیے گا اس پہ کیا پیش رفت ہوئی ہے, کیا پروگرس ہے, کب تک مکمل ہوگا یہ پروجیکٹ؟ شفاعت میں اس میں ایک اور چیز بھی آپ کے ساتھ ایڈ کر دوں کہ یہ جو ہری پور کی ہم بات کر رہے ہیں یہ پاکستان کی پہلی ڈیجیٹل سٹی ہے جس کو اس پر ہم ورکنگ کر رہے تھے. اور ہری پور کو اس لیے ہم نے سلیکٹ کیا ہری پور سٹی کو کہ یہ ایک تو اسلام آباد سے بالکل قریب ہے, اور دوسرا یہ سی پیک روٹ ہے, اور جتنے بھی ہمارے جو آئی ٹی سیکٹر سے وابستہ جو لوگ ہیں ان کے لیے ہم نے ایک مواقع یہاں پر اس طرح فراہم کر دیے ہیں کہ یہاں پہ ہم ان کو آفر کر رہے ہیں 4 اور 8 کنال کے پلاٹس ہم ان کو آفر کریں کہ یہاں پہ وہ آ کے اپنا سیٹ اپ یہاں پر بنا دیں. اور یہ ایک اور اہم بات جو میں آپ شیئر کر دوں گا تمام دیکھنے والوں کو کہ پرائم منسٹر نے ہری پور ڈیجیٹل سٹی کو اسپیشل ٹیکنالوجی زون بھی ڈکلیئر کر دیا ہے, اور اس میں ہم نے آئی ٹی سیکٹر سے وابستہ لوگوں کے لیے جو ٹیکسز تھے ان میں چھوٹ کروا کے 15% سے ہم کم کر کے ہم 2% پہ ہم آ گئے. ہم چاہ رہے ہیں کہ آئی ٹی انڈسٹری کو ہم بوسٹ کریں. اور ایک اور چیز کہ ہم نے خیبر پختونخوا کے 10 اضلاع کو اسپیشل ٹیکنالوجی زونز وہاں بھی ہم نے سٹارٹ کروا دیے ہیں, جس میں وزیرستان اور باجوڑ جو ہمارے مرج ایریا ہے وہاں بھی ہم نے اسپیشل ٹیکنالوجی پارک کا آغاز کر دیا ہے, اور باقی شہروں میں بھی ہم نے ٹیکنالوجی کا جو سفر تھا وہ تمام اضلاع میں پھیلا دیا ہے. اور ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمارے جتنے بھی فری لانسرز ہیں جو اس اکانومی میں ہمارا حصہ ڈال رہے ہیں, اس فیلڈ سے ریلیٹڈ جی فری لانسرز کی تعداد بہت زیادہ ہے, اور ڈیفینیٹلی بڑا اچھا پلیٹ فارم پرووائڈ ہو جائے گا اگر ملٹی نیشنلز اور سافٹ ویئر ہاؤسز جو ہیں وہ ہری پور میں اور دیگر شہروں میں آ کے اپنے آفیسز قائم کرتے ہیں اور لوگوں کو انڈکٹ کرتے ہیں, لوکل جابس کریٹ ہوں گی. بہت بہت شکریہ جی ضیاء اللہ بنگش صاحب, صبح انفارمیشن ٹیکنالوجی خیبر پختونخوا ہمارے ساتھ موجود تھے. خواتین و حضرات اب وقت کیا ہو گیا جناب؟ اب وقت ہو گیا ہے آپ سے اجازت لینے کا. آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. شفاعت دکھی ہو جاتے نا یہاں پہ, وہاں مجھے ڈر لاحق ہو جاتا ہے, میں بیان نہیں کر سکتی. اس کو میں کہنا چاہتا ہوں بھائی جان تمہیں, ہاں یہ جو ماسک تم نہیں پہنتے نا بار بار, اور یہ جو انڈور بیٹھے ہوئے ہو ساری رات بیٹھ کے جو ہے تم لوڈو کھیل رہے ہو دوستوں کے ساتھ, یہ ٹھیک نہیں ہے. جانے من ماسک پہنا کرو اپنے لیے اور اپنے گھر والوں کے لیے. آپ لوگوں سے انشاءاللہ جی ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت خیال رکھیے. شادری آبادری, اللہ حافظ.